كتاب آداب القاضي لا تصح ولاية القاضي حتى يجتمع في المولى شرائط الشهادة ويكون من أهل الاجتهاد ولا بأس بالدخول في القضاء لمن يثق بنفسه أنه يؤدي فرضه ويكره الدخول فيه لمن يخاف العجز عنه ولا يأمن على نفسه الحيف فيه ولا ينبغي أن يطلب الولاية ولا يسألها. كتاب آداب القاضي یہ کتاب ہے قاضی کے آداب کے بیان میں بھائی. اس باب میں صاحب قدوری آپ کو بتلائیں گے کہ کون کون قاضی بننے کا اہل ہے, اس میں کیا کیا شرائط ہیں قاضی بننے کے لیے, اور پھر قاضی جب کوئی بن جائے اسے کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے, کس طرح فیصلہ وغیرہ کرے گا, وہ ذکر کریں گے بھائی. کہتے ہیں لا تصح ولاية القاضی حتی یجتمع فی المولى شرائط الشہادہ, صحیح نہیں ہے قاضی کی ولایت یہاں تک کہ جمع ہو جائیں فی المولى جس کو ولایت دی گئی ہے, مولى یعنی جس کو ولایت قضا دی گئی ہے, جس میں مفعول کا صیغہ ہے بھائی, یعنی جس کو عہدہ قضا سپرد کیا گیا ہے. تو قاضی کی ولایت صحیح نہیں ہے حتی یجتمع فی المولى یہاں تک کہ جس کو قاضی بنایا گیا ہے اس میں جمع ہو جائیں شرائط الشہادتی, شہادت کی شرائط. یاد رکھیے قاضی بننے کے لیے وہی شرائط ہیں جو شہادت کی شرائط تھیں. گواہی دینے کے لیے آپ نے پڑھا تھا ہر شخص گواہی دینے کا اہل نہیں ہے, بلکہ کون گواہی دے سکتا ہے, جو عاقل ہو, بالغ ہو اور محدود فی القذف نہ ہو, سمجھ میں آیا, اندھا نہ ہو, غلام نہ ہو, بچہ نہ ہو وغیرہ, آپ پچھلے باب میں تفصیل پڑھ چکے ہیں بھائی. تو شہادت کے لیے جو شرائط ہیں وہی قاضی کے لیے بھی شرائط ہیں بھائی. ان شرطوں وہ شرطیں اگر پوری نہ ہوئی تو اس کو ایسے شخص کو قاضی بنانا درست نہیں ہے بھائی, اس کی ولایت صحیح نہیں ہے. تو کہتے ہیں لا تصح ولاية القاضی, قاضی کی ولایت صحیح نہیں ہے حتی یجتمع فی المولى شرائط الشہادتی, یہاں تک کہ جمع ہو جائیں مولى جس کو ولایت دی گئی ہے, یعنی قاضی قضا کی ولایت دی گئی ہے, یہاں تک کہ اس میں جمع ہو جائیں شرائط الشہادتی, شہادت کی شرطیں بھائی. وَيَكُونُ مِنْ أَهْلِ الِاجْتِهَادِ, اور اسے اہل اجتہاد میں سے ہونا چاہیے قاضی کو. یہ یاد رکھیے اولویت کی شرط ہے, اولا یہ ہے, بہتر یہ ہے کہ قاضی کیا ہو, قاضی کو مجتہد ہونا چاہیے. یاد رکھیے مجتہد اسے کہتے ہیں جو قرآن اور حدیث میں غور و فکر کر کے ان سے مسائل کو نکال سکے, اس کو کیا کہتے ہیں, مجتہد کہتے ہیں بھائی, مجتہد کہتے ہیں. تو یہ مجتہد ہونا چاہیے قاضی کو بھائی. ہاں یہ اولا, اولا یہ ہے کہ قاضی کو کیا ہونا چاہیے, مجتہد ہونا چاہیے جی. ولا باس بالدخول في القضاء لمن يثق بنفسه انه يؤدي فرضه, بھائی اس عہدہ قضاء میں کس کو داخل ہونا چاہیے بھائی؟ یاد رکھیے اگر ایک ایسا شخص ہے کہ وہ جانتا ہے اگر مجھے قاضی بنا دیا گیا کہ میں اچھی طرح اس عہدے کے فرائض سر انجام نہیں دے سکوں گا, تو اس کے لیے اس عہدے میں داخل ہونا صحیح, اس عہدے پر آنا اس کے لیے صحیح نہیں ہے بھائی.
ہاں البتہ ایک شخص ہے اس کو یقین ہے کہ اگر مجھے قاضی بنا دیا گیا تو میں اس عہدے کے فرائض اچھی طرح سر انجام دے سکوں گا، تو اس کے لیے اس میں داخل ہونا جائز ہے، بھائی اس عہدے پر آنا اس کے لیے جائز ہے. تو کہتے ہیں وَلَا بَأْسَ بِالدُّخُولِ فِي الْقَضَائِ، اور کوئی حرج نہیں ہے قضاء میں داخل ہونے پر، لمن اس شخص کے لیے، یثق بنفسہ جس کو یقین ہو اپنی نفس پر، انہ یؤدی کہ وہ ادا کرے گا، فرضہ ای فرض القضاء، ہا ضمیر کس کو راجع ہے، قضا کو، قضا کے فرض کو اچھی طرح ادا کر سکے گا جسے یقین ہے اپنے نفس پر، اس کے لیے داخل ہونا جائز ہے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی، قاضی بننا کوئی آسان کام نہیں ہے بھائی، بڑا مشکل کام ہے بھائی. حدیث میں آتا ہے جس کو عہدہ قضا سپرد کیا گیا گویا کہ اسے کند چوری کے ساتھ ذبح کیا گیا، سمجھ میں آیا، تو اس نے تمام لوگوں کے درمیان فیصلے کرنے ہیں مختلف قسم کے، تو تمام مواقع پر میں حق پر برقرار رہنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے بھائی. تو لہذا اگر ایک شخص کو یقین ہے کہ میں اس عہدے کے فرائض اچھی طرح سر انجام دے سکوں گا، اس کے لیے تو کوئی حرج نہیں ہے داخل ہونے میں، لیکن جو جانتا ہے کہ میں اچھی طرح یہ معاملہ سر انجام نہیں دے سکوں گا، اسے نہیں داخل ہونا چاہیے. اور تو کہتے ہیں وَيُكْرَهُ الدُّخُولُ فِيهِ لِمَنْ يَخَافُ الْعِجْزَ عَنْهُ وَلَا يَأْمَنُ عَلَى نَفْسِهِ الْحَيْفَ فِيهِ، اور مکروہ ہے داخل ہونا اس قضاء کے اندر، لمن اس شخص کے لیے، یخاف العجز عنہ جسے خوف ہے اس سے عاجز آ جانے کا، ولا یأمنو اور وہ مامون نہیں ہے، علی نفسہ اپنے نفس پر، اپنے نفس پر، الحیف فیہ، حیف کہتے ہیں ظلم و ستم کو، جو اپنے نفس پر مامون نہیں ہے ظلم و ستم کے بارے میں، فی ہی اس قضا میں. بھائی بھائی ایک آدمی ہے اسے خوف ہے کہ بھائی اگر مجھے قاضی بنا دیا گیا تو میں عاجز آ جاؤں گا، میں اچھی طرح فیصلے نہیں کر سکوں گا، یا اسے پتا ہے کہ بھائی میری طبیعت بڑی ضدی قسم کی طبیعت ہے، تو اگر میں قاضی بنا دیا گیا تو قاضی کے پاس تو بڑے اختیارات ہوتے ہیں بھائی، تو میں ظلم و ستم سے اپنے نفس کی حفاظت میرے لیے بڑی مشکل ہو جائے گی، بلکہ مجھ سے ظلم و ستم ہوگا، ضدی قسم کی طبیعت ہے، جو ذرا سی میرے ساتھ ضد دکھاتا ہے میں اس کے ساتھ کئی گنا بڑھ کر ضد دکھاتا ہوں، اسے تکلیف پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں بھائی. تو جب اگر ایک شخص کو یقین ہے کہ نہیں بھائی میرا نفس ہے میرے قابو میں ہے، میں کسی پر ظلم و ستم نہیں کرتا بھائی، کوئی تکلیف بھی دے دے میں برداشت کر لیتا ہوں، تو پھر تو ٹھیک ہے، اسے عہدہ قضا میں داخل ہونے کی، اس کے لیے جائز ہے بھائی. اور جسے اپنے عاجز ہونے کا یا اپنے سے ظلم ہونے کا خوف ہے اس کے لیے مکروہ ہے، اور اگر یقین ہے اسے کہ میں داخل ہوا تو ضرور ظلم و ستم کروں گا، پھر تو حرام ہے اس کے لیے عہدہ قضا میں داخل ہونا بھائی. وَيُكْرَهُ الدُّخُولُ فِيهِ، اور مکروہ ہے اس قضاء کے اندر داخل ہونا، لمن اس شخص کے لیے، يَخَافُ الْعِجْزَ عَنْهُ جسے خوف ہے اس سے عجز کا، وَلَا يَأْمَنُ عَلَى نَفْسِهِ الْحَيْفَ فِيهِ، اور وہ مامون نہیں اپنے نفس پر، الْحَيْفَ فِيهِ اس عہدے میں ظلم پر، اس قضاء میں ظلم، ظلم و ستم سے اپنے نفس پر اسے اعتماد نہیں ہوں کہہ لیں بھائی. وَلَا يَنبَغِي أَن يَطْلُبَ الْوِلَايَةَ، اور مناسب نہیں ہے کہ کوئی شخص ولایت کو طلب کرے، یہ مناسب نہیں ہے بھائی کوئی شخص کہ مجھے قاضی بنا دیا جائے، وَلَا يَسْأَلَهَا، اور نہ اس کا سوال کرے بھائی، تو یہ مناسب نہیں ہے کہ کوئی ولایت کو طلب کرے اور اس کا سوال کرے بھائی، سمجھ میں آیا، خود نہیں طلب کرنا چاہیے بھائی، خود نہیں طلب کرنا چاہیے، اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے جو شخص عہدہ قضا کو خود طلب کرتا ہے اسے اس کے نفس کے سپرد کر دیا جاتا ہے، اور جسے زبردستی قاضی بنایا جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر ایک فرشتہ نازل فرماتے ہیں جو اسے مضبوط کرتا ہے بھائی.
تو جو خود سوال کرتا ہے اسے اپنے نفس کے سپرد کر دیا جاتا ہے، یعنی اس کی اللہ کی طرف سے کوئی مدد نہیں کی جاتی حق کے سلسلے میں، اور جسے زبردستی بنایا گیا وہ تو تیار نہیں ہے کہ بھائی میں عاجزی کا اظہار کر رہا ہے، نہیں مجھ سے یہ کام نہیں ہو سکے گا، بڑا مشکل کام ہے، ہر ایک کو انصاف پہنچانا ہے ہر ایک کو بھائی، تو وہ لیکن اسے گورنر نے خلیفہ نے زبردستی قاضی بنا دیا، کیونکہ وہ جانتے ہیں یہ بڑا نیک آدمی ہے، بڑا فقی ہے، فقی مسائل جانتا ہے، قضاء سے متعلق ساری باتیں یہ جانتا ہے، اور اس سے بہتر قاضی ہمیں نہیں مل سکے گا، چنانچہ انہوں نے زبردستی بنا دیا۔ تو ایسے شخص کی مدد کے لیے ایک اللہ تعالیٰ فرشتہ نازل فرماتے ہیں جو اسے مضبوط کرتا ہے، یعنی اس کی مدد کرتا ہے بھائی، مدد کرتا ہے، اسے صراط مستقیم پر قائم رکھتا ہے بھائی۔ تو اسی لیے کہا ولا ينبغي ان يطلب الولايه ولا يسالها، اور مناسب نہیں ہے کہ ولایت کو طلب کرے اور اس کو مانگے۔ ومن فلد في القضاء سلم اليه ديوان القاضي الذي كان قبله وينظر في حال المحبوسين۔ ومن قلد قلد یقلد کا معنی ہے عہدہ سپرد کرنا، ومن قلد اور جسے قضا سپرد کی گئی، یہ یوں کہیں ومن قلد اور جسے عہدہ سپرد کیا گیا، فی القضاء قضا کے اندر، سلم الیہ دیوان القاضی تو سپرد کیا جائے گا اس کے، کیا چیز سپرد کی جائے گی اس کے، کہتے ہیں دیوان القاضی، اس قاضی کا دیوان، الذی کان قبلہ جو اس سے پہلے تھا بھائی، جو اس سے بھائی، ایک نئے قاضی، ایک نئے شخص کو، ایک نئے عالم کو قاضی بنایا گیا تو پچھلے قاضی کا دیوان اس کے سپرد کیا جائے گا۔ بھائی دیوان کسے کہتے ہیں، کہتے ہیں بھائی دیوان وہ تھیلے وغیرہ ہوتے تھے جس میں قاضی کے رجسٹر وغیرہ اور اس کے دستاویزات پڑی ہوتی تھی، جو قاضی گواہیاں سنتا تھا ان کو لکھواتا تھا، اور جو فیصلے وغیرہ کرتا تھا رجسٹروں میں ان کو نقل کرتا تھا، وہ دستاویزات دی جائیں بھائی۔ آج کے زمانے میں یوں کہہ لیں بھائی وہ فائلیں ساری کیا کی جائیں، قاضی کے حوالے کی جائیں، جن میں وہ مقدمات وغیرہ، قیدیوں کے احوال اور دیگر چیزیں جو قاضی نے درج کی تھیں وہ ساری اس کے حوالے کر دی جائیں۔ پھر وہ کیا کرے گا، کہتے ہیں بھائی قیدیوں کے بارے میں تحقیق کروائے، کون کون لوگ قید میں ڈالے ہوئے ہیں قاضی نے بھائی، کوئی ناحق تو نہیں کہ اس نے قید میں ڈالا ہوا، ان کی تفتیش کروائے گا۔ دیکھیے بھائی تو کہتے ہیں وَيَنظُرُ فِي حَالِ الْمَحْبُوسِينَ، وہ غور و فکر کرے گا حَالِ الْمَحْبُوسِينَ، جو محبوس لوگ ہیں، قیدی ہیں، قید میں ڈالے گئے ہیں، ان کی حالت میں غور و فکر کرے۔ فَمَنْ اَعْتَرَفَ مِنْهُمْ بِحَقٍّ أَلْزَمَهُ إِيَّاهُ، بس ان سے وہ بلوائے گا، ان سے پوچھے گا بھائی اس حق کے بارے میں جس کی وجہ سے قاضی نے انہیں جیل میں ڈالا ہے، کیا واقعی آپ نے فلاں کا یہ حق دینا ہے جس کی وجہ سے آپ کو جیل میں ڈالا گیا ہے، وہ اقرار کر لیتا ہے جی ہاں میں نے یہ فلاں کا دین دینا تھا۔ تو اگر اقرار کر لیتا ہے تو پھر اس پر وہ حق کو کیا کر دے لازم، جب وہ خود اقرار کر رہا ہے تو اقرار کی وجہ سے کسی پر کوئی چیز کیا کر دی جاتی ہے لازم، تو اس پر بھی وہ لازم کر دے جی۔ تو کہتے ہیں فمن اعترف منهم بحق، پس اعتراف کر لیا ان میں سے جس نے بھی کسی حق کا، الزمہ ایاہو تو لازم کر دے اس حق کو اس شخص پر، ومن انکارا اور جس نے انکار کیا، قاضی نے کہا بھائی تمہیں اس حق میں لکھا گیا، اس حق میں تمہیں جیل میں ڈالا گیا، بتاؤ بھائی اس حق کا تم اقرار کرتے ہو، کہتا ہے نہیں میں اقرار نہیں، یہ مجھ پر ویسے الزام لگایا گیا تھا۔ تو کہتے ہیں آپ اس کو کے بارے میں پچھلے قاضی، پچھلا قاضی کہتا ہے کہ بھئی اسے تو فلاں حق دینا تھا اس لیے میں نے اسے جیل میں ڈالا ہے، کہتے ہیں پچھلے قاضی کا قول قبول نہیں کیا جائے گا، اس لیے کہ وہ معزول ہو چکا، وہ بھی عام لوگوں کی طرح ایک شخص بن چکا ہے اب، اور
عام آدمیوں کی طرح ہو چکا, اس قاضی کے رعایا میں داخل ہو چکا ہے اور وہ ایک مسئلے میں ایک بات کی گواہی دے رہا ہے, تو ایک گواہی سے کسی چیز کا فیصلہ نہیں ہو سکتا جب تک اس کے ساتھ ایک اور شخص کی گواہی نہ مل جائے. تو لہذا اس معزول قاضی کے قول کو قبول نہیں کرے گا. جی سمجھ میں آیا بھائی؟ مگر بینہ کے ساتھ بھائی. تو کہتے ہیں ومن انکارا, اور جس قیدی نے انکار کیا حق کا, لم یقبل قول المعزول علیہ, تو قبول نہ کرے معزول قاضی کا قول علیہ اس قیدی کے خلاف, الا ببینہ, مگر کس کے ذریعے؟ بینہ کے ذریعے بھائی, بینہ قائم کرے, پھر تو بینہ کے ذریعے ثبوت ہوا بھائی. فَإِن لَمْ تَقُمِ الْبَيِّنَةُ لَمْ يُعَجِّلْ بِتَقْلِيَتِهِ. اچھا بھائی وہ اقرار بھی نہیں کر رہا, وہ انکار کر رہا ہے اور کوئی بینہ بھی نہیں ہے اس کے خلاف, اب کیا کرے قاضی؟ اس قیدی کو چھوڑ دے فوراً؟ کہتے ہیں نہیں, فوراً نہ چھوڑے بھائی, ہو سکتا ہے واقعی کسی حق کی وجہ سے اسے جیل میں ڈالا گیا ہو. تو لہذا کہتے ہیں بھائی کہ قاضی اس کے بارے میں اعلانات کروائے بھائی, اعلانات کروائے جائیں گے بھائی فلاں نے فلاں شخص جو ہے وہ جیل میں ہے, اس پر جس کسی کا حق ہو وہ مجلس قضاء میں حاضر ہو جائے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اعلانات کروائیں گے, اگر کوئی آ جائے تو ٹھیک ہے, پھر بینہ وغیرہ پر بات چلی جائے گی, اور اگر کوئی بھی نہیں آتا پھر کیا کیا جائے؟ کہتے ہیں پھر اس کے بعد اس کا راستہ چھوڑ دے, اسے جانے دے. کوئی شخص آ ہی نہیں رہا بھائی اس کے بارے میں, کچھ عرصہ انتظار کرے گا بھائی. شامی میں لکھا ہے بھائی کہ ایک شخص ہے قیدی ہے, وہ انکار کرتا ہے, اس کے بارے میں منادی کروائی جائے, اعلان کروایا جائے, اور کوئی نہیں آتا تو اس سے کوئی کفیل لے لیا جائے, ضامن لے لیا جائے, اور پھر اسے چھوڑ دیا جائے. کوئی شخص ضمانت دے بھائی کہ یہ کہیں بھاگے گا نہیں بھائی, اگر کوئی حق کا دعوے دار آ گیا تو یہ یہیں پر ہے, میں حاضر کروں گا اسے, تو کوئی ضامن لے کر اسے جانے دیا جائے بھائی. اور اگر ضامن کوئی نہیں ملتا اس کا تو پھر ایک ماہ تک انتظار کرے, فوراً نہ چھوڑے, ایک ماہ تک اعلانات کروائے, اگر کوئی بھی نہیں آتا پھر اسے جانے دے بھائی. تو کہتے ہیں فَإِن لَمْ تَقُمِ الْبَيِّنَةُ لَمْ يُعَجِّلْ بِتَقْلِيَتِهِ, اگر بینہ قائم نہ ہو تو جلدی نہ کرے اس کے چھوڑنے پر, حَتَّى يُنَادِيَ عَلَيْهِ, یہاں تک کہ اس پر اعلانات کروائے, وَيَسْتَظْهَرَ, آپ کی کتابوں میں يَسْتَظْهَرَ ہے بھائی, اس پر نون لکھا ہوگا, حاشیے پر ہوگا ينظُرَ لکھا ہوا ہے, تو یہ بعض نون سے ہے نسخہ, بعض نسخوں میں یستظہر کا لفظ آیا, وہ یہاں جڑتا نہیں ہے بھائی, ینظر لفظ ہونا چاہیے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو لیکن بعض نسخوں میں آیا ہے تو اس کو اسی طرح رکھا گیا کہ یہ آیا, اور بعض نسخوں میں ینظر کا لفظ آیا ہے. تو کہتے ہیں وینظر فی امرہ, اور غور انتظار کرے فی امرہ اس کے معاملے میں, یا غور و فکر کرے اس کے معاملے میں, یوں کہ تحقیق کروا لے, دونوں ترجمے ہو سکتے ہیں, ینظر کا معنی غور و فکر کرنا بھی اور اس کا معنی انتظار کرنے کے بھی ہیں. جی تو غور و فکر کرے یعنی تحقیق کروائے اس کے معاملے میں, یا پھر یہ معنی ہے کہ انتظار کرے اس کے معاملہ میں, ایک ماہ تک انتظار کرے, اعلانات کروائے, پھر اس کے بعد چھوڑ دے. وَيَنظُرُ فِي الْوَدَائِعِ وَارْتِفَاعِ الْوُقُوفِ, اور یہ نیا قاضی جو ہے غور و فکر کرے گا, فِي الْوَدَائِعِ, امانتوں کے اندر بھائی, بھائی قاضی کے پاس لوگ امانتیں رکھواتے ہیں بھائی, اور جیسے یتیموں کا مال وغیرہ آپ نے پڑھا ہے بھائی, یہ بچہ ہے اس کا کوئی بھی نہیں ہے, تو پھر اس کے مال کیا کرتا ہے, قاضی کے ذمہ ہوتا ہے اس کی نگرانی کرنا, وہ پھر نگران وغیرہ مقرر کرتا ہے, اور وہ جو اس بچے پر پھر خرچ کرتے ہیں بڑا ہونے تک, اور پھر بعد میں مال اس بچے کے حوالے کر دیا جاتا ہے. تو امانتیں وغیرہ اس قسم کی بہت سی چیزیں ہوں گی قاضی کے پاس, اور اسی طرح جو آمدنیاں حاصل ہو رہی ہیں بھائی, وقف زمینیں ہیں, وقف جائیدادیں ہیں, لوگوں نے نیکی کے کاموں کے لیے وقف کی ہوئی ہیں,
ان ساروں کے بارے میں بھی تحقیقات کروائے گا, بھائی کس کے پاس ہیں, کس نے دی, کیسے دی بھائی, اور کیسے آمدنی خرچ ہو رہی ہے وغیرہ, ساری تحقیق کروا لے گا بھائی. تو کہتے ہیں وَيَنْظُرُ فِي الْوَدَائِعِ, اور غور و فکر کرے گا امانتوں میں, وَارْتِفَاعِ الْوُقُوفِ, ارتفاع کہتے ہیں آمدنی کو, آمدنی, وقوف جمع ہے وقف کی, اور وقف جائیدادوں کی آمدنیوں میں بھی غور کرے گا. فَيَعْمَلُ عَلَى حَسَبِ مَا تَقُومُ بِهِ الْبَيِّنَةُ, پس عمل کرے گا اسی کے مطابق جس کے مطابق بینہ قائم ہوئی, اور یعترف به من هو في يده, یا جس کا اعتراف کر لیتا ہے وہ شخص جس کے قبضے میں ہے, وہ چیزیں جن کے قبضے میں ہیں وہ وقت چیزیں وغیرہ وہ خود اس کا کیا کر لیتے ہیں, اعتراف کر لیتے ہیں, تو ان کے مطابق عمل کرے گا. ولا يقبل قول المعذول, اور اس معذول قاضی کا قول اس سلسلے میں قبول نہیں کرے گا. الا يعترف الذي هو في يده ان المعذول سلمها اليه, مگر یہ کہ اعتراف کر لے وہ شخص بھی جس کے قبضے میں ہے وہ چیز, کہ کیا اعتراف کر لے کہ ان المعذول سلمها الیہ, کہ وہ جو معذول قاضی ہے اس نے یہ چیز وغیرہ کیا کی تھی, اس کے سپرد کی تھی. فیقبل قوله فیہا, تو پھر اس قاضی کا قول قبول کر لے گا ان وقت چیزوں وغیرہ کے اندر, ان امانتوں میں بھائی. صورت سمجھ میں آگے بھائی, یعنی تحقیق کروا لے جو جیسا مناسب سمجھے اس کے مطابق معاملہ کرے, لیکن عہدہ قضا سپرد ہوتا ہے, کسی چیز کی کوئی تحقیق ہی نہیں کرواتا. نہیں بھائی, اب اس کی ذمہ داری ہو چکی ہے ہر چیز کی تحقیق کروائے کہ واقعی جو چیزیں جس طرح ہیں جہاں خرچ ہونی چاہیے وہیں خرچ ہو رہی ہیں, صحیح طریقے سے استعمال ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی, چیزوں کی حفاظت اچھی طرح ہے یعنی امانتوں وغیرہ کی, بھائی ساری تحقیق کروائے گا, اور جو جو مناسب ہو اس کے مطابق فیصلہ کرے, انہی کے پاس رہنے دیتا ہے, ان سے لے کر کسی اور کے پاس رکھوا دیتا ہے جو مناسب سمجھتا ہے. وَيَجْلِسُ لِلْحُكْمِ جُلُوسًا ظَاهِرًا فِي الْمَجْلِسِ, اور بیٹھے گا فیصلے کے لیے جلوس ظاہری, یعنی ظاہر بیٹھے گا, فی المسجدی, کس کے اندر, مسجد میں. جلوس ظاہر سے مراد یہ ہے کہ ایسی جگہ بیٹھے کہ وہاں ہر ایک اس کے پاس آ جا سکے بھائی, ہر ایک اس کے پاس, ایسی جگہ نہ بیٹھے بھائی کہ کئی چپڑاسی باہر کھڑے ہیں بھائی, گن مین کھڑے ہوئے ہیں, اس کے بعد سیکرٹری ہے, پھر اس کے بعد دوسرا سیکرٹری ہے, کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا بھائی وزیر تک, قاضی تک کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا بھائی. آپ کو بٹھایا گیا ہے انصاف کے لیے, لوگوں کی خدمت کے لیے, اور آپ اندر چھپ کر بیٹھے ہوئے, کسی سے ملتے ہی نہیں. ہر آدمی کو رسائی ہونی چاہیے قاضی تک, اسی لیے کہا جلوس ظاہر ہونا چاہیے, یعنی ایسی جگہ جہاں ہر ایک آ جا سکے, کسی کی تفصیل نہ ہو. اور سب سے بہتر جگہ کون سی ہے, مسجد ہے بھائی, مسجد کے اندر بیٹھے تو وہاں ہر ایک اس تک آسانی سے پہنچ سکتا ہے. اپنے گھر پر بیٹھنا چاہے وہاں پر بھی بیٹھ سکتا ہے بھائی, وہیں اپنی مجلس بنا لیتا ہے, وہیں فیصلے کرتا ہے, یہ بھی اس کے لیے درست ہے, لیکن وہاں بھی ہر ایک کو پھر آنے کی اجازت ہونی چاہیے. اور ایسی جگہ بھی نہ ہو جو کسی کو تلاش کرو تو ملتی نہیں ہے بھائی, فلاں گلی سے فلاں گلی کی طرف مڑو, پھر فلاں گلی سے فلاں, بھائی ہر ایک کہاں بےچارے, دور سے آئے گا کوئی, کہاں سے آئے گا, وہ تو تکلیف میں پڑ جائیں گے سارے لوگ. تو ایسی جگہ بیٹھے جہاں ہر ایک اس تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے بھائی, سمجھ میں آیا. اور آج کل تو ایسا نظام ہے بھائی جیسا آپ دیکھ رہے, انسان حیران ہوتا ہے بھائی. سپریم کورٹ ہے, ہائی کورٹ ہے, اور دوسرے جج ہیں, کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا بھائی, داخلے کی بھی اجازت نہیں ہے وہاں تو کسی, بھائی خواص میں سے بھی بہت اخذ سے خواص ہوں, صرف انہی کو داخلے کی اجازت ہوتی ہے, حالانکہ قاضی ہے بیٹھا ہوا ہے, ہر ایک کو اجازت ہونی چاہیے. پھر ہر ایک کو بولنے کی بھی اجازت نہیں ہے قاضی کے سامنے بھائی, سمجھ میں آیا, کوئی وکیل لے کر آؤ گے اپنے ساتھ, اس بھائی وکیل لے کر آؤ گے, وہ وکیل بات کرے گا, آپ کو بولنے کا حق نہیں ہے بھائی,
عجیب نظام ہے بھائی، معاملہ میرا ہے، جھگڑا میرا ہے، مقدمہ میرا ہے اور مجھے بولنے کی اجازت نہیں، میری طرف سے کون بولے گا؟ وکیل بولے گا بھائی، وکیل. یہ کیسا نظام ہے بھائی؟ جو دعویٰ کرنے والا ہے اس کو بولنے کی اجازت ہونی چاہیے بھائی، وہ خود بات کرے، خود بات کرے بھائی. پھر ان وکیلوں کی فیس کون بھرے بھائی؟ وکیلوں کی الگ فیس ہے اور عدالت کی الگ فیس ہے، اور پھر درمیان میں جو لوگ رشوتیں لیتے ہیں، اہل کار بیچ میں جو آ جاتے ہیں وہ الگ ہیں بھائی. کوئی عام آدمی تو انصاف کا تصور بھی نہیں کر سکتا، کبھی اس کے حق میں انصاف کے ساتھ فیصلہ ہو جائے تو بڑے خوشیاں مناتے ہیں بھائی، انصاف ہو گیا ہمارے ساتھ. ورنہ تو انصاف، اگر انصاف ملتا بھی ہے کہ بہت خرچہ کرنے کے بعد جا کر انصاف ملے گا، ویسے نہیں کسی کو انصاف ملتا. تو قاضی کو ظاہری ایسی جگہ بیٹھنا چاہیے جہاں ہر ایک اس تک پہنچ سکے بھائی. طالبان کا نظام تھا مولانا، اللہ تعالی نے اس زمانے میں ہمیں بھی وہ نظام دکھلا دیا کہ وہ نظام جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے لے کر آئے تھے، آج کے اس ایٹمی دور کے اندر بھی وہ اسی طرح نافذ العمل اور اسی طرح کامیاب ہے جیسا اس زمانے کے اندر تھا بھائی. وہ نظام صرف اس زمانے کے لیے نہیں، وہ اللہ کا بنایا ہوا نظام ہے، تو اس میں کسی قسم کی کمی بیشی کی گنجائش یا کسی قسم کی غلطی کی کوئی گنجائش نہیں. انسان کا نظام، انسان تو اپنا نظام بدلتا رہتا ہے بھائی، دن رات اس میں خامیاں ظاہر ہوتی ہیں اور وہ پھر اصلاح کرتا ہے. طالبان کا عجیب نظام تھا مولانا، عجیب امن و انصاف ہوا کرتا تھا بھائی. قاضی کی جگہ مقرر ہوتی تھی شہر کے اندر بھائی، قاضی آتا تھا اس جگہ پر آ کر بیٹھ جاتا بھائی، ہر ایک آزادی سے آ رہا ہے اپنا مقدمہ پیش کر رہا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اور بڑی جلدی بھائی، یہاں پر تو کیس چلتے ہیں سالہ سال تک فیصلہ ہی نہیں ہوتا بھائی، کتنے سال گزر جاتے ہیں. یہ تو ہر عام کیس میں اسی طرح ہوتا ہے بھائی، خصوصاً زمین کا کوئی مسئلہ آ گیا، کسی نے آپ کی زمین پر قبضہ کر لیا، آپ کی زمین ہے، آپ کے کاغذات آپ کے پاس ہیں، سارا کچھ موجود ہے، گواہ ہر چیز آپ کے پاس موجود ہے، مگر ایک آدمی آیا اس نے راتوں رات آپ کے پلاٹ پر بھائی اس نے چار دیواری کر دی، بس مولانا قبضہ ہو گیا اس کا، اب کیس عدالت میں چلے گا، آپ عدالت چلے بھی جائیں عدالت میں کیس چلے گا. بھائی آپ کے پاس سارا کچھ موجود ہے، گواہ موجود ہے، کاغذات موجود ہیں، سب کچھ نہیں بھائی، بس اب کیس چلے گا بھائی، اور اتنے سالوں تک چلے گا، آپ کی زندگی میں تو شاید ہی اس کا فیصلہ ہو، آپ کے بیٹے کی زندگی میں ہو جائے تو بھی غنیمت سمجھیے گا. یہ عجیب نظام ہے بھائی، سارا کچھ موجود ہے، سارے گواہ موجود ہیں، سب کو پتا ہے، پھر اتنی تاخیر بھائی کہ انسان مایوس ہو جاتا ہے. بلکہ آپ عدالت میں جانے سے پہلے تو کوئی آدمی 100 دفعہ سوچتا ہے کہ میں اس عدالت میں جاؤں یا نہ جاؤں بھائی، اتنا خرچہ میں کر سکوں گا، اتنا آسان میں وکیلوں کی فیسیں اور اہلکاروں کو رشوتیں دے سکوں گا. اکثر لوگ تو جاتے ہی نہیں ہیں بھائی، اس وجہ سے اپنا حق چھوڑ دیں گے لیکن عدالت میں نہیں جائیں گے، کیونکہ انہیں پتا ہے بھائی بڑا مشکل ہے، بڑا مشکل ہے کہ فوراً مجھے انصاف مل جائے. طالبان کے زمانے میں قاضی آتا تھا بھائی، قاضی بیٹھا ہوتا شہر میں، مقرر جگہ ہوتی تھی، لوگ کھلم کھلا جس کا دل کرتا ہے آ رہا ہے، مقدمہ پیش کر رہا ہے، قاضی پوچھتا ہاں بھائی بتاؤ مدعی کون ہے، کس کا دعویٰ ہے، کس چیز کا دعویٰ ہے اور کس پہ دعویٰ ہے، مطالعہ کون ہے بھائی پوچھ لیتا، ہاں بھائی مدعی سے کہتا تمہارے پاس کوئی گواہ ہیں، گواہ پیش کرو اس مسئلے کے اندر، تمہارے اوپر گواہ آتے ہیں، وہ دو گواہ پیش کر دیتا بھائی، قاضی ایک آدھ دن میں ان کی تحقیق کروا لیتا، یہ گواہ کس قسم کے ہیں، قابل اعتماد آدمی ہیں یا قابل اعتماد آدمی نہیں ہیں، اگلے دن مقدمے کا فیصلہ ہو گیا. بعض اوقات تو وہیں پر اطمینان سے فیصلہ ہو گیا بھائی، بعض اوقات اگلے دن نہیں تو 3 دن تک، زیادہ زیادہ 3 دن میں تو ہر معاملہ ختم بھائی، ختم، سمجھ میں آیا، فوراً فیصلہ ہو جاتا تھا، فوراً فیصلہ بھائی. اور عجیب نظام آنا،
یہاں پر تو کتنی کتنی میں نے بتایا فیسیں بھرنا پڑتی ہیں بھائی، اور فیصلہ عدل انصاف پھر بھی بہت مشکل ہے کہ انسان کو ملے بھائی. دراصل یہ انگریز کا بنایا ہوا سارا نظام ہے. انگریز جب یہاں آئے انہوں نے بر صغیر پر قبضہ کیا، اور انہوں نے بر صغیر کے لوگ چونکہ ان کے قابو میں نہیں آ رہے تھے، انہوں نے ان کو قابو میں رکھنے کے لیے اپنے جابرانہ ایک نظام بنایا تھا کہ ہر ایک کو قابو میں کر لیں. تو تقریباً وہی جابرانہ نظام ابھی تک چل رہا ہے بھائی. اگرچہ اصلاح کی انہوں نے کوشش کی ہے، لیکن کہاں اصلاح ہو سکتی ہے بھائی، جس کی جڑ ہی بنیاد ہی خراب ہو پھر اس کے بعد کیا اصلاح ہوگی، اور پھر ویسے بھی انسان کا بنایا ہوا نظام ہے. تو یہاں عدل و انصاف بہت مشکل ہے بھائی. طالبان کے ہاں، طالبان کے ہاں قاضی بیٹھتا، ہر ایک اس کے پاس آ سکتا تھا، اور چونکہ طالبان جنگ میں مصروف تھے ابھی تک ان کی جنگیں ہی ختم ہوئی تھیں، تو لہذا ان کے پاس اتنے وسائل بھی نہیں تھے، ہر جگہ قاضی بھی نہیں مقرر کر سکتے تھے بھائی. تو لوگ بعض اوقات دوسرے شہر، دوسرے گاؤں وغیرہ سے دور سے لوگوں کو آنا پڑتا تھا مقدمات کے سلسلے میں، مقدمات کے سلسلے میں. تو جب تک اس کا مقدمہ چل رہا ہے، اس وہ جو مقدمے کے لیے لوگ آئے ہیں ان کے رہنے سہنے کھانے پینے کا سارا خرچہ طالبان کے ذمہ ہوتا تھا، اور طالبان ان سے معذرت بھی کرتے تھے، آنے جانے کا بھی خرچہ دیتے، کھانے پینے رہائش ہر چیز ان کو مہیا کرتے کہ آپ کا کیس عدالت میں چل رہا ہے، اور ہزار معذرتیں بھی ان سے کرتے کہ بھئی ہمارا کام تھا آپ کے گھر کے دروازے تک انصاف ہم پہنچاتے، آپ کی بستی میں انصاف کے لیے قاضی مقرر کرتے، لیکن ابھی ہمارے پاس اتنے اسباب نہیں ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں، حالات بہتر سے بہتر ہوتے چلے جا رہے ہیں، ہم بہت زیادہ آپ سے معذرت کرتے ہیں کہ آپ کے دروازے تک انصاف نہیں پہنچا سکے. البتہ یہ جب تک آپ کا مقدمہ چل رہا ہے اس میں جب آپ کو آنا جانا پڑے گا، چونکہ یہ ہماری کوتاہی ہے، مملکت کی کوتاہی ہے، لہذا آپ کو آنے جانے کا رہنے کا کھانے کا سارا خرچہ ہماری طرف سے آپ کو ہم دیں گے بھائی. فوراً چٹکیوں میں بھائی فوراً مقدمات ختم ہوتے تھے. یہاں تو سالوں کی تو پرواہ ہی کوئی نہیں ہے بھائی. میں نے بتایا زیادہ زیادہ تین چار دن تک چلتا تھا. کوئی بڑا ہی مقدمہ ہو جس میں زیادہ تحقیق وغیرہ کی ضرورت پیش آ جائے تو وہ چند دن زیادہ چل جائے، فوراً فیصلہ ہو جاتا تھا بھائی، فوراً فیصلہ. لوگ اتنے خوش بھائی، اتنا انصاف کسی کو ملے، اتنا انصاف، انسان حیران ہوتا ہے. یہی انصاف تو تھا کہ لوگ خود بخود طالبان کو پکارتے تھے کہ ہمارے علاقے میں بھی آؤ، یہاں بھی قبضہ کرو، یہاں بھی قبضہ کرو بھائی. اتنا عدل و انصاف بھائی، کسی سے کسی قسم کی زیادتی نہیں بھائی. بڑے سے بڑا ہو وہ بھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتا بھائی. وہاں کے حکام جو تھے وہ عوام کے خادم ہوا کرتے تھے بھائی. حاکم تو ہوتا ہی عوام کا خادم ہے بھائی. یہاں پر تو کوئی حاکم بنتا ہے انسان حیران رہ جاتا ہے بھائی. حاکم بنتے خلائی مخلوق بن جاتا ہے بھائی. ابھی تک اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا بھائی، سمجھ میں آیا؟ کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، کوئی اس کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا تھا. اب اس کی جان کو خطرہ ہو گیا مولانا. سینکڑوں ہزاروں محافظ ہیں، پولیس ہے، اور اس کے گھر کے چاروں طرف حفاظتی حصار قائم ہوتے ہیں، بڑی بڑی گاڑیوں میں نکلتا ہے، آگے پیچھے پولیس ہوتی ہے، جہاں جا رہا ہے راستے میں ٹریفک بند کر دی جاتی ہے کہ جی کون گزر رہا ہے، فلاں وزیر گزر رہا ہے، فلاں گورنر گزر رہا ہے بھائی. عوام کا سارا کام بند ہو جائے، اس کے کام میں ایک لمحے کی تاخیر نہیں ہونی چاہیے، اس فوراً بھائی ضروری کام پر اس نے پہنچنا ہے بھائی. کھا رہے پی رہے عیاشی ہو رہی ہے، مملکت کا پیسہ اڑایا جا رہا ہے بھائی، مملکت کا پیسہ. ایسے ایسے دفتر بنائے ہوتے ہیں کہ انسان دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے بھائی، انسان دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے. جبکہ طالبان کے اندر
جو گورنر وزیر وغیرہ ہوتے تھے خدام ہوتے تھے، خادم ہوا کرتے تھے بھائی، خادم ہوا کرتے تھے. ہر شخص کو ان کے دفتر میں آنے جانے کی اجازت ہوتی تھی، کوئی روک ٹوک نہیں ہوتی تھی. صرف ایک امیر المومنین اور ایک افغانستان کا جو صدر ہوتا، ان دو تک اجازت لے کر وقت لے کر ان سے ملنا پڑتا تھا، کیونکہ ان کی واقعی مصروفیات بے انتہا زیادہ ہوتی تھی، ہر چیز کی انہوں نے نگرانی کرنی اور احکامات جاری کرنے ہیں بھائی. ان کے علاوہ باقی کوئی بڑے سے بڑا وزیر ہے، گورنر ہے، قاضی ہے، جو مرضی جہاں بیٹھتا ہے دروازے پر ایک آدمی بھی نہیں کھڑا ہوگا، ہر شخص آرام سے سیدھا جائے اس کے کمرے میں، اس سے جا کر بات چیت کر لے بھائی. مجھے خود اس زمانے میں افغانستان جانے اور وہاں کا نظام دیکھنے کی اللہ تعالی نے سعادت نصیب فرمائی بھائی. عجیب نظام تھا مولانا، عید کا دن تھا، عید الاضحیٰ کا دن، کابل کا صدارتی محل پریزیڈنٹ ہاؤس، طالبان کے آنے سے پہلے اس محل کے سامنے جو سڑک تھی اس سڑک پر بھی عام آدمی کا داخلہ ممنوع تھا، اور جب طالبان کا نظام آیا تو پھر کتنا عوام کی کیسے خدمت ہو رہی ہے، کس طرح کسی کی کوئی تفتیش وہاں نہیں ہوتی تھی. عید الاضحیٰ کے دن پریزیڈنٹ ہاؤس میں وزراء وغیرہ موجود تھے بھائی، وزیر خزانہ وغیرہ، ہم بھی ان کے ساتھ تھے، ہمارے لیے چائے وغیرہ چیز انہوں نے منگوائی، بیٹھے ہوئے ہیں اور بات چیت کر رہی ہے، بتا رہے ہیں بھائی کہ ہمارے پاس بالکل اسباب نہیں ہے. کھانا پینا ان کا دیکھے تو انسان حیران رہ جائے، ایک عام افغانی کا بھی کھانا پینا ان سے بہتر ہوا کرتا تھا بھائی، ان سے بہتر ہوتا تھا بھائی. تو عید الاضحیٰ چونکہ وہاں غربت بہت زیادہ، جنگ اتنے سال سے جنگ جاری ہے تو بہت زیادہ غربت ہے، ہر چیز تباہ ہو چکی ہے بھائی. تو فقراء عید کے دن سے گوشت مانگنے کے لیے اور پیسے مانگنے کے لیے محل کے اندر وزیروں کے کمروں تک آ رہے ہیں کہ ہمیں کچھ دے دیں، کوئی روک ٹوک نہیں بھائی. عام آدمی کو تو روکنا دور کی بات، فقیروں کو بھی نہیں روکا جا رہا، وہ اندر آ کے کہہ رہے ہیں ہمیں گوشت دیں یا کوئی پیسے دیں یا کچھ دے دیں. وزرا کہتے ہیں بھائی ہمارے پاس خود نہیں ہے کچھ کھانے کو، تمہیں کہاں سے دیں بھائی. ہاں جتنا ہو سکتا وہ کچھ نہ کچھ تعاون کرتے تھے ان کے ساتھ بھائی. اور واقعات لوگوں نے اتنے واقعات لکھے انسان حیران رہ جاتا ہے، اتنا امن و انصاف بھائی، اتنی عوام کی خدمت. ایک شخص لکھتا ہے کہ مجھے افغانستان جانے کا اتفاق ہوا، وہاں گھوم رہا ہوں دیکھ رہا ہوں ان کا نظام بھائی، ایک جگہ پر دیکھا کچھ لوگ بجلی کے کھمبے پر تار وغیرہ لگا رہے ہیں، ٹھیک کر رہے ہیں. میں بھی ان کے پاس جا کر کھڑا ہوا، انہوں نے بتایا بھائی یہ بجلی کی کوئی تاریں وغیرہ کچھ خراب ہو گئی تھی، اب ہم ٹھیک کر رہے ہیں، ان کو لگے ہوئے ہیں بھائی، کافی حد تک ٹھیک کر چکے ہیں، بس اب یہ تھوڑا سا کام باقی رہ گیا ہے. کہتے ہیں باتوں باتوں میں مجھے دوسرے شخص نے جو وہاں تھا اس نے بتایا، کہتا ہے یہ جو اس وقت کھمبے پر چڑھا ہوا ہے یہ ہمارا وزیر بجلی ہے بھائی. کہتے ہیں اور ساتھی جو تھے وہ کام کر رہے تھے، یہ تار ٹھیک کر رہے تھے، ان سے صحیح نہیں ہو رہی تھی، وزیر بجلی خود ساتھ یہاں لگا ہوا ہے، کام بھی کر رہا ہے، نگرانی بھی کر رہا ہے، اور یہ مضبوط آدمی ہے ذرا، اس نے ان سے تار نہیں لگ رہی تھی، اس نے کہا نیچے اترو بھائی میں خود لگاتا ہوں بھائی، تم سے نہیں لگ رہی تھی، سمجھ میں. اور ہمارے یہاں وزیر ہو اور کوئی کام کر لے بھائی، نہیں بھائی وہ تو سوچتے ہیں یہ وزارت ہمیں ملی ہے عیاشی کے لیے ملی ہے، لوگوں پر حکم چلانے کے لیے، لوگوں پر ظلم و ستم کرنے کے لیے، اپنی منمانیوں کے لیے یہ ہمیں حکومت ملی ہے، ہم کریں گے بھائی جتنا اس دوران ہم پیسہ جوڑ سکتے ہیں جوڑ لیں گے، یہی تو وقت ہے، پھر یہ وقت کام ملے گا بھائی، اتنا مال بنا لیتے ہیں کہ کئی نسلوں کے لیے کافی ہو جاتا ہے بھائی. اللہ تو یہ بات اچھی طرح پڑھ لو بھائی، انشاءاللہ بہت جلد اسلامی نظام اللہ تعالی یہاں بھی لے آئیں گے بھائی. تو آپ حضرات انشاءاللہ قاضی بنیں گے، تو کیسے فیصلہ کرنا ہے
اور کس طرح عوام کی خدمت کرنی ہے، یہ ساری چیزیں صاحب قدوری بتلا رہے ہیں. بھائی دیکھیے بھائی بات دور نکل گئی. تو کہتے ہیں وَيَجْلِسُ لِلْحُكْمِ جُلُوسًا ظَاهِرًا فِي الْمَسْجِدِ، اور بیٹھے فیصلے کے لیے ظاہری بیٹھنا مسجد کے اندر کہ ہر ایک آ سکے. وَلَا يَقْبَلُ هَدِيَّةً إِلَّا مِنْ ذِي رَحْمٍ مَحْرَمٍ مِنْهُ، قبول نہ کرے ہدیے کو مگر اپنے قریبی محرم رشتہ دار سے. یاد رکھیے قاضی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کسی سے ہدیہ قبول کرے. بھائی کوئی اس کو تحفے تحائف وغیرہ دیتے ہیں اس کے لیے جائز نہیں ہے لینا، ہاں اپنے قریبی محرم رشتہ دار سے ہدیہ لے سکتا ہے، یا ایسا شخص جو اس کے قاضی بننے سے پہلے بھی اس کو ہدیہ دیا کرتا تھا اب بھی اس سے ہدیہ لے سکتا ہے، لیکن اتنا ہی ہدیہ جتنا وہ پہلے دیتا تھا. اگر پہلے جب بھی آتا تھوڑی چیز لاتا تھا، اب جب سے قاضی یہ بنا ہے اب وہ خوب زیادہ چیز لے کر آتا ہے. نہیں معلوم ہوا کہ یہ اس کے عہدہ قضا کی وجہ سے اس کو دے رہا ہے تاکہ میرا تعلق اور بہتر ہو جائے اور پھر کبھی مجھے ضرورت پڑے تو یہ میرے لیے میری کیا کرے گا، مدد کرے گا. تو قاضی کے لیے کسی سے تحفے تحائف لینا جائز نہیں ہے. بھائی سمجھ میں آیا مال، کیونکہ لوگ کیا کرتے ہیں اس طرح قاضی سے تعلقات بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ کل ہمارا کوئی مقدمہ، ہمارے خلاف کوئی مقدمہ قاضی کے پاس گیا تو پھر یہ ہمارے بارے میں کوئی سخت فیصلہ نہیں کرے گا، بھائی ضرور ہماری رعایت رکھے گا. تو کہتے ہیں وَلَا يَقْبَلُ هَدِيَّةً إِلَّا مِنْ ذِي رَحْمٍ مَحْرَمٍ مِنْهُ، اور قبول نہیں کرے گا ہدیے کو مگر اپنے قریبی محرم رشتہ دار سے. او مِمَّنْ جَرَتْ عَادَتُهُ قَبْلَ الْقَضَاءِ بِمُحَادَاتِهِ، اور یا اس شخص سے جَرَتْ عَادَتُهُ کہ اس کی عادت جاری ہے، قبل القضائی اس قضاء سے پہلے، بھی محاداتی ہی، محادات کہتے ہیں ہدیہ دینا، اسے ہدیہ دینے کی. اپنے قریبی محرم رشتے دار سے میں نے بتلایا ہدیہ قبول کر سکتا ہے، اور ایک وہ شخص جس کی عادت ہے پہلے عہدہ قضا سے پہلے سے کیا کرتا ہے اس کو ہدیہ وغیرہ دیتا ہے، تو وہ شخص جس کی عادت ہی جاری ہے قضا سے پہلے اس کو ہدیہ دینے کی. ولا يحضر دعوة الا ان تكون عامة، بھائی قاضی کسی کی دعوت میں بھی نہیں جا سکتا. بھائی سمجھے بہت بڑی ذمہ داری ہے ہمارا نا، یہ کوئی بہت بڑی ذمہ داری ہے. تو ہاں ایسی دعوت میں جا سکتا ہے جو عام دعوت ہو، خصوصی طور پر اس کے لیے کوئی دعوت کرے اس کے لیے جانا جائز نہیں. بھائی ہاں قریبی محرم رشتہ دار کرتا ہے، پہلے بھی کرتا ہے تو پھر اس کی دعوت میں جا سکتا ہے، اور کوئی خاص دعوت کرتا ہے اس میں نہیں جا سکتا، اس کے لیے جانا جائز نہیں. ہاں اگر عام دعوت ہے اس میں جا سکتا ہے. بھائی عام دعوت کون سی ہوتی ہے؟ یاد رکھیے عام دعوت وہ ہے کہ جہاں اور لوگ بھی بلائے گئے ہیں قاضی کے ساتھ، اور قاضی نہ بھی جائے پھر بھی یہ دعوت ہوگی ضرور. اور ایک وہ دعوت ہے کہ صاحب دعوت کو پتا لگا کہ قاضی صاحب نہیں آ رہے، وہ دعوت ہی منسوخ کر دیتا ہے، اس نے تو کی کس کے لیے تھی؟ قاضی صاحب کے لیے. سمجھ میں آئے؟ معلوم ہوئے دعوت خاص ہے بھائی، تو دعوت خاص میں نہیں جا سکتا، ہاں دعوت عام میں جانا چاہے تو جا سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَلَا يَحْضُرُ دَعْوَةً إِلَّا أَن تَكُونَ عَامَّةً، اور حاضر نہیں ہوگا کسی دعوت میں مگر یہ کہ وہ عام دعوت ہو. وَيَشْهَدُ الْجَنَازَةَ وَيَعُودُ الْمَرِيضَ، اور جنازے میں بھی حاضر ہو سکتا ہے اور مریض کی عیادت بھی کر سکتا ہے. بھائی جنازے میں بھی حاضر ہو اور مریض کی عیادت بھی کرے، اس لیے کہ مسلمانوں کے حقوق میں سے ہے، کوئی کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کے جنازے میں شرکت کرنی چاہیے، کوئی مریض ہو جائے تو اس کی عیادت کرنی چاہیے. بھائی وَلَا يُضِيفُ أَحَدَ الْخَصْمَيْنِ دُونَ خَصْمِهِ، بھائی قاضی کے پاس دو آدمیوں کا مقدمہ چل رہا ہے، بھائی ان دو میں سے کسی ایک کی دعوت کرتا ہے قاضی، یہ بھی اس کے لیے جائز نہیں ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک کی دعوت کر رہا ہے دوسرے کی نہیں، کی نہیں دونوں کی کرنا چاہے اکٹھی تو کر سکتا ہے، لیکن ایک ہی کرے اور ایک کی نہ کرے تو یہ درست نہیں ہے. معلوم ہوا یہ شخص کی طرح مائل ہے تو یقیناً اب انصاف کا دامن تھامنا قاضی کے لیے مشکل ہو جائے گا. وہ جب اس کی دعوت کر رہا ہے اتنا تعلق ہے تو ضرور فیصلے میں بھی اس کا لحاظ رکھے گا بھائی، تو یہ جائز نہیں ہے.
تو کہتے ہیں ولا یضیف اور ضیافت نہ کرے یعنی دعوت نہ کرے احد الخصمین دو فریقین میں سے کسی ایک کی بھی دون خصم ہی نہ کہ اس کے خصم کی یعنی دو خصموں میں سے ایک کی تو کرتا ہے لیکن اس کے فریق مخالف کی نہیں کرتا ایسا نہ کرے فَإِذَا حَضَرَا سَوَّا بَيْنَهُمَا فِي الْجُلُوسِ بھائی جب دونوں فریق مخالف حاضر ہو جائیں دونوں خصم حاضر ہو جائیں سوا بینہما تو کیا کرے ان دونوں میں برابری دونوں کو برابر جگہ پر بٹھائے بھائی یہ نہیں ایک کو تو سامنے بٹھا دیا ہاں بھائی ادھر سامنے بیٹھو بھائی آپ کون ہو کیا مقدمہ لے کر آئے ہو مدعا لے آتا ہے تو قاضی کہتا ہے آپ ادھر تشریف لائیے میرے پاس بیٹھئے بھائی آپ تو بلکہ اپنی کرسی بھی چھوڑ دیتا ہے سر آپ تو یہاں تشریف رکھتے ہیں میری جگہ پر بالکل برابری بھائی بڑے سے بڑا خلیفہ بھی آ جائے گورنر بھی آ جائے ایک طرف ایک غریب آدمی ہے دوسری طرف وہ گورنر پر اس نے مقدمہ کیا اور گورنر کو بھی قاضی بلوا لے وہیں پر بھائی اور دونوں کو پھر برابر بٹھائے بھائی ذرہ برابر بھی کسی درجے میں بھی یہ علم نہ ہو یہ اندازہ نہیں ہونا چاہیے فریق مخالف کو کہ قاضی اس کی طرفداری کر رہا ہے کسی بھی لحاظ سے سمجھ میں آئی بات بھائی یہ ہے اسلامی نظام بھائی عدل و انصاف بھائی اسلامی نظام عجیب ہے ہمارا نا تاریخ پڑھیں بھائی انسان پڑھتا ہے حیران رہ جاتا ہے خلفاء کو قاضی طلب کر لیتا تھا کہ شخص کا آپ پر دعویٰ عدالت میں حاضر ہو جائیں وہ آتا اور پھر ان تاریخ شاہد ہے اس بات پر قاضی ایسا فیصلہ کرتا تھا جو سنہری حروف میں لکھے جانے کے قابل ہوتا بھائی خلیفہ کے خلاف اگر بات ثابت ہو جاتی وہیں پر فیصلہ کر دیتا کہ خلیفہ صاحب اس آدمی کو راضی کیجئے نہیں تو یہ آپ کی سزا ہے آپ کو بھگتنا پڑے گی بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی عجیب نظام تھا تو کہتے ہیں فَإِذَا حَضَرَا جب دونوں خصم حاضر ہو جائیں سَوَا بَيْنَهُمَا تو برابری کریں ان دونوں کے درمیان فِي الْجُلُوسِ بیٹھنے میں وَالْإِقْبَالِ اور توجہ میں توجہ میں بھی برابری کرے یہ نہ کرے ایک ہی تو بات توجہ سے سنتا ہی نہیں دوسرا بات کرتا ہے تو بہت توجہ کے ساتھ بہت اس کی طرح متوجہ ہو کر بیٹھ جاتا ہے یہ درست نہیں ہے بھائی اس سے دوسرے کی دل شکنی ہوگی مولانا سمجھ میں ولا یسار احدہما اور کسی ایک کے ساتھ بھی سرگوشی نہ کرے ولا یشیر الیہ اور نہ اس کی طرف اشارہ کرے قاضی صاحب ایک کے کان میں جا کر بات کر رہے ہیں بھائی نہیں بھائی سرگوشی نہ کرے نہ اشارہ وغیرہ کرے نہ ہاتھ سے نہ آنکھوں سے نہ بھووں سے کسی چیز کے لیے کوئی اشارہ نہ کرے بھائی سمجھ میں آیا اور نہ وہ کسی کے ساتھ سرگوشی کرے اس سے دوسرے فریق کی دل شکنی ہوگی کہ قاضی صاحب کے پاس میں آیا ہوں انصاف کے لیے اور یہ میرے مخالف فریق کے ساتھ کان میں بات کر رہے ہیں کیا اسے پتہ نہیں سکھا رہے ہیں اس سے دوسرے کی اتنی دل شکنی ہوگی کہ وہ اپنا حق بھی چھوڑنے پر تیار ہو جائے گا کہ نہیں بھائی میں کیس نہیں مقدمہ نہیں لڑتا بھائی پتہ لگ رہا ہے قاضی مجھے انصاف نہیں دے گا لہذا وہ اپنا حق بھی چھوڑ جائے گا بھائی ولا یلقنہ حجتا اور دوسرے کسی کو حجت کی دلیل کی تلقین بھی نہ کرے حجت بھی نہ سکھائے کسی کو بھائی سمجھ میں آیا ایسی بات نہ کرے جس سے دوسرے کو حجت سمجھ میں آ جائے دلیل سمجھ میں آ جائے مثلا گواہ گواہی دینے لگے ہیں بھائی قاضی اب اس کو طریقے سے گواہی سکھانا چاہتا ہے دیکھو کیسے کہے گا ہاں بھائی کیا تم اس مسئلے کے اندر یہ اس بات کی تم گواہی دیتے ہو بھائی یہ کیا بات ہوئی قاضی صاحب آپ نے تو ساری گواہی اس کو سکھا دی بھائی وہ پتہ نہیں کس انداز میں بات کرتا کیا بات کرتا آپ نے تو خود ہی سارے جملے جوڑ کر بھائی جس میں کسی قسم کا جھول نہ ہو بات خوب دوسرے کے خلاف پکی ہو جائے آپ نے پوری گواہی سکھا دی اس کو تو اس طرح نہ کرے ہاں اگر ایسا شخص ہے جس پر قاضی کی مجلس کی ایسی ہیبت طاری ہو گئی کہ اس بیچارے سے بات ہی نہیں ہو رہی بات ہی نہیں ہو رہی اب قاضی اس کو کیا کر سکتا ہے
تلقین وغیرہ کر سکتا ہے ایسے طریقے پر جس میں بدگمانی دلوں میں نہ آئے. بھائی سمجھ میں آیا؟ ایک شخص ہے بیچارے پر بہت ہیبت طاری ہو گئی بھائی, اب اس سے بات ہی نہیں صحیح طرح ہو رہی, تو ہاں پھر خاجز کی تھوڑی بہت مدد کر سکتا ہے, لیکن ایسے طریقے پر کہ اس کے علم میں کسی قسم کا اضافہ نہ ہو, اس کا خوف دور ہو جائے, وہ اطمینان سے اپنی بات کر سکے. بس فَإِذَا ثَبَتَ الْحَقُّ عِنْدَهُ وَطَلَبَ صَاحِبُ الْحَقِّ حَبْسَ غَرِيمِهِ, جب حق ثابت ہو جائے قاضی کے پاس اور طلب کرے صاحب حق, یعنی حقدار جو ہے وہ طلب کرتا ہے, حبس غریمی ہی اپنے مقروض کے قید کو. حقدار کیا دعویٰ کرتا ہے؟ قاضی صاحب یہ جو میرا مقروض ہے, میرے پیسے نہیں ادا کر رہا, ٹال مٹول کر رہا ہے, اسے جیل میں ڈالیں, قید کریں. تو صاحب حق طلب کر رہا ہے اپنے قرضہ کو, قید کی قید کو. لم يعجل بحبسه, تو قاضی جلدی نہیں کرے گا اس کے قید کرنے میں. وامرہ بدفع ما علیہ, اور حکم دے گا اسے وہ چیز دینے کا جو اس پر ہے, جو دین وغیرہ اس پر ہے اس کی ادائیگی کا اسے حکم دے گا. فَإِنِ امْتَنَعَ, اگر وہ باز رہتا ہے یعنی حق ادا نہیں کرتا, حَبَسَهُ, تو اسے کیا کرے گا؟ قید کرے گا. یاد رکھیے بھائی, علماء لکھتے ہیں بھائی ایک مدعا علیہ ہے, وہ جو ایک مدعا علیہ وہ ہے جو اقرار سے بات تسلیم کر لیتا ہے, اقرار کر لیتا ہے. زید نے عمر پر دعویٰ کیا ہے اور قاضی کے پاس لے آیا, قاضی نے عمر سے پوچھا ہاں بھائی اس نے تمہارے اوپر دعویٰ کیا اتنے پیسوں کا, کیا تم اقرار کرتے ہو اس بات کا؟ وہ کہتے ہیں جی ہاں میں اقرار کرتا ہوں. تو اب قاضی فوراً جیل میں نہ ڈالے بلکہ اسے کیا کہے, جاؤ بھائی زید کے پیسے ادا کر دو, بات ثابت ہو گئی تم نے اس کے پیسے دینے, تم نے اقرار کر لیا, کیا کرو اس کے پیسے ادا کر دو. اور ایک صورت یہ بینہ کے ذریعے ثبوت ہو گئی, سمجھ میں آیا؟ تو اقرار کے پچھلے مسئلے میں ابھی کیا ذکر کیا, ثبوت کس کے ذریعے ہوا تھا؟ اقرار کے ذریعے. اور زید کیا کہہ رہا ہے کہ قاضی صاحب اب اس کو فوراً جیل میں ڈالیں, یہ میرے پیسے نہیں ادا کر رہا. نہیں بھائی وہ تو اقرار کر رہا ہے, ابھی تک اس کا ٹال مٹول ظاہر نہیں ہوا, معلوم ہوا وہ ٹال مٹول سے کام نہیں لے رہا, اب اسے کچھ وقت دے دیں گے, کہیں بھائی جلدی ادا کر دو اس کے پیسے. اور اگر ایک شخص ہے وہ انکار کر رہا ہے, زید عمر کو لے کر آیا اور عمر انکار کر رہا ہے میں نے کوئی دین نہیں دینا, زید نے بینہ پیش کر دی, بینہ کے ذریعے ثابت ہو گیا کہ عمر نے زید کے پیسے دینے, بینہ کس نے قائم کی ہے؟ زید نے, اور عمر نے اس کے پیسے دینے. کہتے ہیں آپ اس سے یہ کہنا بھی ضروری نہیں قاضی کے لیے کہ بھائی اس کے پیسے ادا کر دو, فوراً اسے جیل بھجوا دے, کیونکہ اس کی ٹال مٹول تو پہلے ہی ظاہر ہے, وہ بات اس نے کوئی تسلیم کی, وہ تو انکار کر رہا تھا پیسوں کا, معلوم ہوا ٹال مٹول سے کام لے رہا تھا, اور ٹال مٹول کی وجہ سے پھر کیا کیا جاتا ہے, جیل میں ڈالا جائے گا اسے, اور کچھ عرصہ جیل میں رکھیں گے تاکہ پتہ لگ جائے بھائی مال وغیرہ اس کے پاس ہے, تو فوراً ادائیگی کر کے اپنے آپ کو چھڑوانے کی کوشش کرے گا بھائی. اب امرہ بدفع ما علیہ, قاضی حکم دے گا اس شخص کو جو مدعا علیہ ہے, بدفع ما علیہ, اس چیز کے دینے کا جو دین اس پر ہے. فإن امتنع, اگر وہ باز رہتا ہے, رکا رہتا ہے یعنی دین ادا نہیں کرتا, حبسہ, اسے کیا کر دے گا؟ قید میں ڈالے گا. فی کل دین, ہر ایسے دین کے اندر, لزیمہ, جو اس پر لازم ہوا ہے, بدلا عن مال, بطور بدلہ کے ایسے مال سے, حصل فی یدہ, جو اس کے قبضے میں آیا ہے, اس کے ہاتھ میں حاصل ہوا ہے. صورت مسئلہ یاد رکھو بھائی, ادھر توجہ کرو, یاد رکھیے جب کسی شخص کے پاس مال ہو اور وہ پھر ادائیگی کے اندر ٹال مٹول کرتا ہے, اپنا دین ادا نہیں کرتا, تو قاضی کے پاس جا کر وہ قرض کا کیا مطالبہ کرتا ہے کہ قاضی صاحب یہ میرا دین ادا نہیں کر رہا, آپ اسے جیل میں ڈال دیجئے. وہ بینہ کے ذریعے اپنے دین کو ثابت کر دیتا ہے اور مطالبہ کرتا ہے کہ اس کو کیا کیا جائے, جیل میں, اس مقروض کو جیل میں ڈال دیا جائے, کیونکہ اس کے پاس مال موجود ہے, یہ پھر بھی ادائیگی نہیں کر رہا. تو قرضہ کے مطالبے پر قاضی اسے جیل میں ڈال سکتا ہے تاکہ وہ جلد سے جلد کیا کر دے,
دین کو ادا کر دے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک شخص پر دین ہے کے پاس مال بھی ہے, پھر وہ ادائیگی میں ٹال مٹول کرتا ہے تو قرضہ کے مطالبے پر قاضی اسے جیل میں ڈال سکتا ہے بھائی, جیل میں اسے ڈال دے گا. البتہ اگر ایسا شخص ہے جس کے پاس مال ظاہر نہیں ہے اور اس پر دین ثابت ہو جاتا ہے اور پھر وہ مطالبہ کرتا ہے قرضہ کہ اسے جیل میں ڈال دیا جائے, اور مقروض کہتا ہے میرے پاس مال ہی نہیں ہے, میں تو غریب آدمی ہوں, مال ہوتا تو میں ضرور ادا کر دیتا, میرے پاس مال ہی نہیں ہے, میں کہاں سے ادائیگی کروں, تو یاد رکھیے پھر اسے قاضی جیل میں نہیں ڈالے گا بھائی. ہاں دو قسم کے دیون ہیں, ان کے اندر قاضی اسے جیل میں ڈال دے گا اگرچہ وہ یہ کہے کہ میرے پاس مال نہیں ہے. دو قسم کے دیون ہیں, بات سمجھ میں آئی بھائی؟ کیا بات کی میں نے؟ کہ جب بھی کسی شخص پر دین ہو اور اس کے پاس مال بھی ہو اور پھر وہ ادائیگی نہیں کرتا, ادائیگی کے اندر ٹال مٹول کرتا ہے, تو قرضہ کے مطالبے پر قاضی اسے جیل میں ڈال سکتا ہے, قاضی اسے جیل میں ڈال دے گا تاکہ وہ جلد سے جلد کیا کرے, ادائیگی کر کے اپنے آپ کو چھڑوائے. البتہ اگر ایسا شخص ہے جس کے بارے میں پتہ نہیں کہ اس کے پاس مال ہے یا مال نہیں, تو اس صورت میں اگر وہ کہتا ہے میرے پاس مال ہے ہی نہیں تو پھر اسے جیل میں نہیں ڈالا جائے گا. ہاں اگر قرضہ بینہ کے ذریعے ثابت کر دے کہ اس کے پاس مال ہے تو پھر بھی اسے کیا کر سکتا ہے, قاضی جیل میں ڈال. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ایک شخص ہے وہ کہتا ہے میرے پاس مال نہیں ہے, اس کے اوپر دین ثابت ہو گیا لیکن وہ کہتا ہے میرے پاس مال ہی نہیں ہے, اور قرضہ ادھر مطالبہ کر رہا ہے کہ اسے جیل میں ڈالا جائے, اور وہ کہہ رہا ہے کہ میرے پاس مال دین تو اس پر ثابت ہو گیا, البتہ وہ کہہ رہا ہے کہ میرے پاس مال نہیں ہے جس کے ذریعے میں ادائیگی کروں, تو قاضی اسے جیل میں نہیں ڈالے گا بھائی, الا یہ کہ وہ قرضہ بینہ کے ذریعے ثابت کر دے کہ اس کے پاس مال ہے. جب بینہ کے ذریعے ثابت کر دیا کہ اس کے پاس مال ہے پھر یہ ادائیگی میں ٹال مٹول سے کام لے رہا ہے, تو اب اسے قاضی کیا کرے گا, جیل میں. سمجھ میں آیا؟ تو جیل میں تب ڈالا جاتا ہے جب اس کی ٹال مٹول ظاہر ہو جائے کہ مال ہونے کے باوجود یہ پھر کیا کر رہا ہے, قرضہ کو تنگ کر رہا ہے, ٹال مٹول سے کام لے رہا ہے, قرض کی ادائیگی نہیں کر رہا, تو اسے جیل میں ڈالا جائے گا. لیکن اگر وہ یہ کہہ دیتا ہے میرے پاس مال نہیں ہے, اس کے پاس مال ظاہر نہیں ہے اور وہ بھی کہتا ہے میرے پاس مال نہیں ہے, تو قاضی اسے جیل میں نہیں ڈالے گا, الا یہ کہ بینہ کے ذریعے قرضہ ثابت کر دے کہ اس کے پاس مال موجود ہے. البتہ دو دیون ایسے ہیں جن کے اندر اسے مقروض کو جیل میں ڈالا جائے گا اگرچہ وہ یہ کہتا رہے کہ میرے پاس مال نہیں ہے. ایک وہ دین جو کسی عقد کی وجہ سے کسی پر لازم ہوتا ہے, کوئی شخص اپنے اوپر عقد کی وجہ سے کیا لازم کر لیتا ہے, دین. ایسا عقد کرتا ہے جس کی وجہ سے اس پہ دین لازم ہو گیا. مثلاً بھائی نکاح کیا, بھائی جب نکاح کیا تو بیوی کا مہر اس پر کیا ہو گیا, لازم ہوا, وہ دین ہے, اور یہ دین کس وجہ سے اس پر لازم ہوا ہے, عقد کی وجہ سے. اسی طرح کفالت ہے, کسی مسئلے میں کسی کا ضامن بن گیا کہ یہ پیسے ادا کرے گا, اگر اس نے ادا نہ کیے تو میں ادا کروں گا, اب وہ اصل آدمی ادا نہیں کر رہا تو وہ جو قرضہ تھا وہ اس کے پاس آ گیا, لاؤ بھائی تم نے کہا تھا, تم نے ضمانت دی تھی اس آدمی کی, اس لیے میں نے اسے چھوڑ دیا تھا, اب تم پیسے ادا کرو. تو یہ بھی اس نے اپنے اوپر پیسے لازم کیے, اور کس کی وجہ سے, عقد کفالت کی وجہ سے. سمجھ میں آیا؟ تو عقد کفال کسی بھی عقد کی وجہ سے جب کسی انسان نے اپنے اوپر پیسے لازم کیے ہیں تو اس سلسلے میں آپ فریق مخالف مطالبہ کرتا ہے اسے جیل میں ڈالا جائے, تو قاضی اسے جیل میں ڈالے گا بھائی, اس لیے کہ انسان اپنے اوپر مال کو ویسے لازم نہیں کرتا, یقیناً وہ مالدار ہوتا ہے تو اپنے اوپر کیا کرتا ہے, مال کو. بھائی ایک آدمی غریب ہے وہ کبھی اپنے اوپر پیسے لازم کرے گا, یہ ایسا عقد کر رہا ہے جس کے ذریعے اپنے اوپر پیسے لازم کر رہا ہے, معلوم ہو اس کے پاس اتنی گنجائش ہے, جب ہی تو اپنے اوپر کیا کر رہا ہے, مال کو یہ کسی کی ضمانت دے رہا ہے, معلوم ہو یہ اس کی ادائیگی کر سکتا ہے, جب ہی تو اس نے ضمانت دی تھی,
اب ادا نہیں کر رہا تو اب اس کو جیل میں ڈالیں گے. بھائی سمجھ میں آیا؟ عورت کے ساتھ نکاح کیا ہے, مہر اپنے اوپر لازم کر رہا ہے, بھائی معلوم ہو یہ ادائیگی کر سکتا تھا, جبھی تو اس نے اپنے اوپر پیسے لازم کیے. جب کوئی شخص ادائیگی نہ کر سکتا ہو وہ کبھی بھی اپنے اوپر پیسوں کو لازم نہیں کرتا, تو یہ اس کے مالدار ہونے کی دلیل ہے, لہذا اس وجہ سے اس کو جیل میں ڈالیں گے. تو عقد کی وجہ سے کوئی انسان اپنے اوپر مال لازم کرے تو اس مال کی وجہ سے کیا کیا جا سکتا ہے, اسے جیل میں ڈالا جائے. اسی طرح کوئی ایسا دین انسان پر آئے جو اس پر ویسے ہی نہیں آ گیا بلکہ بدلے کے طور پر اسے بھی مال حاصل ہوا تھا, بدلے کے طور پر اسے بھی مال حاصل ہوا تھا. مثلا دیکھو ایک شخص نے دوسرے سے کوئی چیز خریدی ہے, مثلا گاڑی خرید لی, اب یہ گاڑی کی قیمت اسے سمن اسے دینے پڑیں گے, یہ اس پر دین ہو گیا. لیکن یہ دین اس پر ویسی آیا ہے یا بدلے میں اسے بھی مال حاصل ہوا تھا؟ بھائی اس آدمی نے 5 لاکھ روپے دینے ہیں, مفت میں 5 لاکھ دینے ہیں یا اس نے بھی کوئی مال لیا ہے؟ اس نے بھی مال لیا ہے, جو یعنی اس نے گاڑی لی تھی 5 لاکھ والی, جبھی تو اس کو اب کتنا دینا پڑ رہا ہے 5. تو معلوم ہوا 5 لاکھ والی گاڑی اس کے پاس ہے. جب 5 لاکھ والی گاڑی اس کے پاس ہے یہ مالدار ہوا, اور پھر وہ دوسرا شخص پیسوں کا مطالبہ کر رہا ہے, یہ پیسے ادا نہیں کر رہا حالانکہ مال تو اس کے پاس آیا ہے. یہ دین اس پر ویسے آیا بلکہ بدلے میں بھی اسے بھی کیا حاصل ہوا, وہ بھی تو دین کتنا ہے 5 لاکھ, اور گاڑی بھی اس کے پاس مال ہے وہ بھی کتنا ہے 5 لاکھ. 5 لاکھ کی ادائیگی کر سکتا ہے اور پھر ادائیگی نہیں کر رہا, ٹال مٹول سے کام لے رہا ہے. تو مدعی نے آ کر کہا یہ میرے پیسے نہیں دے رہا, اسے جیل میں ڈالا جائے. بھائی کس وجہ سے اس کے اوپر کیوں دینا ہے آپ کا دین؟ اس نے جی اس نے مجھ سے فلاں چیز خریدی تھی تو اب اسے جیل میں ڈالا جائے گا, کیونکہ یہ اس پر دین ویسے نہیں آیا بلکہ ایسے مال کے بدلے میں آیا ہے جس پر اس نے قبضہ کیا تھا, ایسی گاڑی یا ایسی چیز کے بدلے آیا ہے یہ سمن اس پر جس پر اس نے کیا کیا تھا قبضہ کیا. یا مثلا مانا نا بدل قرض, وہ بھی ایسا دین ہے. بھئی ایک آدمی دوسرے سے قرض لے لیتا ہے 10 لاکھ روپے بطور قرض کے لے لیا, اب بعد میں اس نے واپس بھی تو کرنا ہے, تو وہ بدل قرض اس پر دین ہو گیا. بدل قرض کیا ہوا؟ اس پر دین ہو گیا. بدل دے گا یا نہیں دے گا ان 10 لاکھ کا بعد میں؟ تو بدل قرض اس پر دین ہوا. لیکن ویسے ہی دین ہوا یا اس کو بھی مال حاصل ہوا تھا بدلے میں؟ اس کو بھی بدلے میں, اور اس نے اس مال پر قبضہ بھی کر لیا تھا. تو جب یہ 10 لاکھ پر قبضہ کر چکا ہے, معلوم ہوا اس کے پاس مال ہے اور یہ اس کو ادا نہیں کر رہا, ٹال مٹول سے کام لے رہا ہے, تو اسے کیا کیا جائے گا؟ جیل میں. تو خلاصہ کلام کیا ہوا کہ دو قسم کے دیون ایسے ہیں جس کی وجہ سے حقدار مطالبہ کرے تو مقروض کو جیل میں ڈالا جائے گا, قرضدار کو جیل میں ڈالا جائے گا. کون کون سے دو حق ہیں بھائی, کون کون سے دین ہیں؟ ایک وہ دین جو کسی عقد کی وجہ سے انسان نے اپنے اوپر لازم کیا ہو, اور دوسرا وہ دین ہے جو انسان پر کسی ایسے مال کے بدلے میں آیا ہے جو اس کو جس پر اس نے کیا کیا تھا قبضہ کیا تھا. دیکھیے صاحب خدوری خود بھی بتلا رہے ہیں, کہتے ہیں فَإِنِ امْتَنَعَهُ اگر اس کو باز رہا وہ قرض دین ادا نہیں کرتا تو حَبَسَهُ تو قاضی اسے جیل میں ڈالے گا. فِي كُلِّ دَيْنٍ دین نکرہ ہے, لَزِمَهُ اس کے بعد فعل آیا, نکرہ کے بعد فعل آیا تو کیا بنتے ہیں؟ موصوف صفت بنتے ہیں, وہ فعل صفت بنے گا. اسی طرح آگے آ رہا ہے مال نکرہ ہے, اس کے بعد حصلہ کا لفظ آیا, یہ بھی آپس میں کیا بنیں گے؟ موصوف صفت. اور موصوف صفت کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں؟ موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لے آتے ہیں. اب دیکھنا ترجمہ بھائی, حبسہ قاضی اسے قید کرے گا, فی کل دین لزمہ ہر ایسے دین میں جو اس پر لازم ہوا ہے, بدلن بطور بدلا کے, بھئی کس چیز کے بدلے کے طور پر یہ دین لازم ہوا ہے؟ کہتے ہیں عن مال حصل فی یدہ,
ایسے مال کے بدلے میں جو اس کے ہاتھ میں یا اس کے قبضے میں حاصل ہوا ہے، یعنی جس پر اس نے کیا کیا ہے، قبضہ کیا ہے. قسمن المبیعی، جیسے مبیعے کے ثمن، یہ مبیعے کے ثمن انسان پر دین ہوتے ہیں، لیکن کیا یہ دین اس پر ویسے ہی لازم ہوا ہے یا بطور بدلہ کے؟ بطور بدلہ کے. اور بدلہ بھی کس چیز کا ہے؟ ایسے مال کا جس پر اس نے کیا کیا تھا، قبضہ کیا تھا، یعنی مبیع پر. وبدل القرض، دیکھو بدل قرض بھی ایسا دین ہے جو انسان پر کیا ہوتا ہے، لازم ہو. تاریخ پہ نظر بھی رکھنا بھائی، کل فی کل دین لازم، میں اس کے مطابق ترجمہ کر رہا ہوں. بدل قرض بھی، بدل قرض ایسا دین ہے جو اس شخص پر لازم ہوا ہے بطور بدلہ کے ایسے مال سے جو حاصل ہوا اس کے ہاتھ میں، جس پر اس نے قبضہ کیا تھا. ایک یہ بھائی، اس دین کے اندر بھی قید میں ڈالے گا، یا ہر ایسا دین التزمہو، اس کا عطف لازمہ پر ہے، ہر ایسا دین جو انسان اپنے اوپر لازم کرتا ہے بعقد، کسی عقد، ہر ایسے دین میں جس کو اس نے اپنے اوپر لازم کیا ہو بعقد، کسی عقد کی وجہ سے، کل مہری، جیسے کہ مہر ہے، والکفالتی، اور جیسے کفالت ہے، ولا یحبسہ فی ما سوا ذالک، اور قید میں نہیں ڈالے گا ان کے علاوہ اور دیون میں قید میں نہیں ڈالے گا. ہاں بھائی، یہ مانا نہیں کہ بالکل سرے سے ڈال ہی نہیں سکتا قید میں، باقی دیون میں اگر وہ یہ کہہ دیتا ہے قاضی صاحب میں تو فقیر ہوں، محتاج ہوں، ادائیگی نہیں کر سکتا، تو پھر اس صورت میں ان باقی دیون میں قید میں نہیں ڈالیں گے. لیکن ان دیون میں اگر وہ کہہ بھی دیتا ہے میں فقیر ہوں، محتاج ہوں قاضی صاحب، پھر بھی اس کو کیا کیا جائے گا، جیل میں ڈالا جائے گا بھائی، اس لیے کہ عقد کے ذریعے خود اپنے اوپر مال کو لازم کیا، معلوم ہو یہ غریب نہیں ہے، ورنہ کبھی اپنے اوپر مال کو لازم نہیں کرتا. تو عقد نے اس بات کی نفی کر دی کہ یہ غریب ہے، معلوم ہو یہ غریب نہیں. نیز وہ جو دین اس پر آیا دوسرا بدلے کے طور پر، وہ دین ویسے نہیں آیا، بلکہ بدلے میں اس نے بھی کس چیز پر قبضہ کیا تھا، مال پر، معلوم ہو اس کے پاس وہ مال ہے تو یہ مالدار ہے. سمجھ میں آیا؟ تو ان چیزوں میں اس کے ساتھ یہ کہنا کہ میں محتاج ہوں، فقیر ہوں، اس طرف توجہ نہیں کریں گے. اور باقی چیز دیون کے اندر کیا کیا جائے گا جی، باقی دیون میں اگر کہہ دیتا ہے میں غریب ہوں، محتاج ہوں، تو اس صورت میں اسے جیل میں نہیں ڈالیں گے. یہ مانا ولا یحبسہ فیما سوا ذالک، اور قید میں نہیں ڈالے گا اس کو ان کے علاوہ اور دیون میں. اذا قال انی فقیر، جب وہ یہ کہہ دے کہ میں فقیر ہوں، الا ان یثبت غریمہ ان لہ مالا، مگر یہ کہ ثابت کر دے اس کا قرض خواہ کہ اس کا مال ہے اس کے پاس. ہاں اگر وہ بینہ سے یہ کہہ رہے ہیں میں فقیر اور محتاج ہوں، ان کے علاوہ کوئی اور دین ہے جو اوپر ذکر ہوئے، ان کے علاوہ کوئی اور دین ہے، یہ کہتا ہے میں فقیر اور محتاج ہوں اس لیے ادا نہیں کر سکتا، قاضی اسے جیل میں نہیں ڈالے گا. لیکن اگر اس کا قرض خواہ بینہ لے آتا ہے، قاضی صاحب یہ غریب محتاج نہیں ہے، اس کا فلاں بینک میں اکاؤنٹ ہے، فلاں جگہ اکاؤنٹ ہے، فلاں جگہ اس کے اتنے پلاٹ پڑے ہوئے ہیں، یہ تو بڑا مالدار آدمی ہے، تو پھر اس صورت کے اندر بینا پھر اسے قید میں ڈالے گا، کیونکہ اب یہ بات بینا سے ثابت ہو گئی کہ اس کے پاس مال ہے بھائی. یہ مانا الا ان یثبت غریمہ، مگر یہ کہ ثابت کر دے اس کا قرض تھا، ان لہ مالا، اس کے پاس مال ہے بھائی. کتنا عرصہ جیل میں ڈالے گا قاضی؟ صاحب قدوری بتلائیں گے 2 مہینے یا 3 مہینے تک جیل میں ڈالے اور اس کی تحقیق کرواتا رہے کہ اس کے پاس مال ہے یا ویسے ٹال مٹول کر رہا ہے بھائی، یہ ٹال مٹول کر رہا ہے، واقعی اس کے پاس مال نہیں ہے بھائی، تو تحقیق کروا لیں. لیکن 2 یا 3 مہینے، یہ مختلف اقوال ہیں علماء کے بھائی. صحیح قول یہ ہے کہ قاضی کی مرضی ہے، جتنا وہ مناسب سمجھتا ہے اتنا عرصے کے لیے جیل میں ڈال دے،
سمجھ میں آیا؟ کیونکہ لوگوں کی طبیعتیں مختلف ہوتی ہیں. ایک آدمی ہے اس کو دو دن جیل میں رکھیں گے, وہ کہتا ہے بھائی میں پیسے دیتا ہوں مجھے جانے دو بس, کسی طرح پیسے سارے ادا کر دے گا. ایک آدمی ہے اس کو آپ 5-6 مہینے بھی قید میں رکھیں گے اس کو اثر نہیں ہوگا بھائی. تو جتنا قاضی مناسب سمجھتا ہے اتنا جیل میں ڈال سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَيَحْبِسُهُ شَهْرَيْنِ أَوْ ثَلَاثَةً, اور قید میں ڈالے گا اسے 2 یا 3 ماہ, ثم يسأل عنه, پھر اس کے بارے میں پوچھے گا. فَإِن لَمْ يَظْهَرْ لَهُ مَالٌ خَلَّ سَبِيلَهُ, اگر ظاہر نہ ہو اس کا کوئی مال, خَلَّ سَبِيلَهُ, تو اس کا راستہ چھوڑ دے گا یعنی اسے جانے دے گا. وَلَا يَحُولُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ غُرَمَائِهِ, بھائی قاضی نے اسے چھوڑ دیا, قاضی نے کہہ دیا بھائی اس کے پاس مال نہیں ہے, واقعی میں نے تحقیق کروا لی ہے. اب قرضہ اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, جہاں جاتا ہے پیچھے پیچھے جاتے ہیں, بھائی لاؤ بھائی ہمارا قرضہ دو, لاؤ بھائی ہمارا قرضہ ادا کرو, ہر وقت اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. تو کیا قاضی ان کو منع کر دے کہ بھائی اس کے پاس مال نہیں ہے, اسے تنگ نہ کرو بھائی ابھی فی الحال, کچھ انتظار کر لو؟ کہتے ہیں نہیں, قاضی ان کو روک نہیں روکے گا, یہ اس کے پیچھے پڑے رہیں گے. اس لیے کہ مال کا تو کوئی پتہ نہیں چلتا, کسی بھی وقت انسان کو حاصل ہو جاتا ہے. تو جیسے جیسے اس کو مال حاصل ہوتا جائے گا یہ اپنی وصولی کرتے رہیں گے. تو یہ معنی ولا یحول, اور حائل نہ ہو قاضی, بینہ وبین غرمائہ, بین غرمائہ, اس شخص کے درمیان اور اس کے قرضداروں کے درمیان. وَيُحْبَسُ الرَّجُلُ فِي نَفَقَةِ زَوْجَتِهِ وَلَا يُحْبَسُ الْوَالِدُ فِي دَيْنِ وَلَدِهِ, بھائی ایک آدمی ہے وہ اپنی بیوی کا نفقہ نہیں ادا کرتا, اس کو سمجھ میں آیا, تو کیا اس کو جیل میں ڈالا جائے گا اگر عورت مطالبہ کرتی ہے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی اس کو جیل میں ڈالا جائے گا, کیونکہ نفقہ ضروری ہے عورت کی بقا کے لیے. سمجھ میں آیا, اسے کھانا پینا نہیں ملے گا پھر تو اس کی ہلاکت کا خطرہ ہے, لہٰذا یہاں جیل میں ڈالیں گے. اسی طرح بیٹے نے اپنے والد سے دعویٰ کر دیا, قاضی صاحب اس نے انہوں نے میرا دین دینا ہے, فلاں مسئلے میں میں نے ان کو اتنے پیسے دیے ہیں, یہ اب تک ادائیگی نہیں کر رہے, تو کیا والد کو اپنے بیٹے کی وجہ سے اپنے بیٹے کے دین کی وجہ سے قید میں ڈالا جا سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, والد کو, والدین کو ان کے بیٹے کی وجہ سے کوئی تکلیف دینا جائز نہیں ہے. اس لیے کہ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما, انہیں اف بھی نہ کہو اور نہ ان کو جھڑکو بھائی. تو معلوم ہوا بار بار اولاد کے لیے جائز نہیں کہ والدین کو ادنا تکلیف بھی دیں. تو یہاں بھی اگر ہم کیا کریں گے, بیٹے کے دین کی وجہ سے باپ کو جیل میں ڈالیں گے, تو گویا یہ تکلیف کون دے رہا ہے؟ بیٹا دے رہا ہے, اور بیٹے کے لیے تو تکلیف دینا جائز نہیں ہے. اسی لیے آپ نے پڑھا ہے کہ باپ اپنے بیٹے کو قتل کر دے تو اسے قصاص میں قتل نہیں کیا جائے گا. ہاں گناہ ہے بہت بڑا, آخرت میں عظیم مواخذہ ہوگا, لیکن دنیاوی اعتبار سے صرف ہم بات کر رہے ہیں, قصاص نہیں آئے گا. ہاں البتہ اگر ایک شخص ہے اس کے چھوٹے بچے ہیں, نابالغ ہیں, ان کا نفقہ بھی تو والد پر ہوا کرتا ہے, اگر یہ ان کا نفقہ نہیں دیتا تو پھر اب جیل میں ڈالا جائے گا. بھائی اب جیل میں کیوں ڈالتے ہو, اب بھی تو اولاد سبب بن رہی ہے والد کی تکلیف کا. کہتے ہیں بھائی اب ضروری ہے, اب اگر یہ خرچہ ان پہ نہیں کرتا ہوں تو ان کی ہلاکت کا خطرہ ہے, اس لیے اب کیا کیا جائے گا, اسے جی انہیں ہلاکت سے بچانا بھی تو ضروری ہے بھائی, تو ان کی بقا کے لیے ضروری ہے کہ اس کو جیل میں ڈالا جائے تاکہ یہ نفقہ ادا کرے. پھر بھائی کہتے ہیں وَيُحْبَسُ الرَّجُلُ فِي نَفَقَةِ زَوْجَتِهِ, قید کیا جائے گا آدمی کو اس کی بیوی کے نفقے کے اندر, وَلَا يُحْبَسُ الْوَالِدُ فِي دَيْنِ وَلَدِهِ, اور قید نہیں کیا جائے گا والد کو اپنی اولاد کی دین میں, إِلَّا إِذَا امْتَنَعَ مِنَ الْإِنْفَاقِ عَلَيْهِ, مگر اس وقت جبکہ یہ باز رہے ان پر خرچ کرنے سے, یعنی وہ چھوٹے ہوں اور یہ ان پر خرچ کرنے سے باز رہے تو پھر جیل میں ڈالیں. وَيَجُوزُ قَضَاءُ الْمَرْأَةِ فِي كُلِّ شَيْءٍ إِلَّا فِي الْحُدُودِ وَالْقِصَاصِ, بھائی عورت فیصلہ کر سکتی ہے, یعنی اسے قاضی بنا سکتے ہیں یا نہیں بنا سکتے؟ کہتے ہیں بھائی عورت کو بھی قاضی بنا سکتے ہیں, لیکن بہتر نہیں ہے, درست نہیں ہے, جائز ہے بھائی لیکن بہتر ہے عورت کو قاضی نہیں بنانا چاہیے. اس لیے کہ آپ نے پڑھا قضاء کی جو شہادت کی اہلیت رکھتا ہے وہ قضاء کی بھی اہلیت, عورت گواہی دے سکتی ہے یا نہیں دے سکتی قاضی کے پاس؟
تو جب گواہی اس کی قابل قبول ہے تو اس کا قاضی بننا بھی صحیح ہو گیا. اور لیکن یاد رکھیے, جیسے حدود و قصاص کے مسئلے میں اس کی گواہی قبول نہیں تھی تو حدود و قصاص میں عورت کی قضا بھی جائز نہیں. تو قاضی اگر بن بھی جائے تو پھر حدود و قصاص کے علاوہ باقی مسائل میں تو فیصلے کر سکتی ہے, حدود و قصاص میں نہیں نافذ ہوگا اس کا فیصلہ. کہتے ہیں وَيَجُوزُ قَضَاءُ الْمَرْأَةِ فِي كُلِّ شَيْءٍ, جائز ہے عورت کا فیصلہ کرنا ہر چیز کے اندر, إِلَّا فِي الْحُدُودِ وَالْقِصَاصِ, مگر حدود اور قصاص جو ہیں کہ ان میں جائز نہیں. وَيُقْبَلُ كِتَابُ الْقَاضِي إِلَى الْقَاضِي فِي الْحُقُوقِ إِذَا شُهِدَ بِهِ عِنْدَهُ. صورت مسئلہ یہ, آپ نے ایک شخص پر دعویٰ کیا اور وہ شخص رہتا ہے مثلا اسلام آباد میں, مطالعہ ہے اسلام آباد میں, اور آپ نے دعویٰ کرنا ہے, آپ کے گواہ یہاں لاہور میں موجود ہیں. اب کیا کیا جائے بھائی؟ کہتے بھائی یہی قاضی کے پاس مقدمہ کر دو اور اپنے گواہ پیش کر دو. قاضی کے پاس دعویٰ کر دیا آپ نے لاہور میں اور دو گواہ اس مسئلے میں پیش کر دیے, گواہوں نے گواہی دے دی, قاضی کیا کرے گا؟ ان گواہوں کی گواہی کو لکھ لے گا بھائی, پھر لکھنے کے بعد اس گواہی کو بھیج دے گا اسلام آباد کے قاضی کے پاس کہ میرے پاس کیا کیا تھا, دو گواہوں نے اس طرح گواہی دیا فلاں فلاں آدمی پر اس مسئلے کے اندر بھائی. تو یہ جو گواہی بھیجی ہے ایک قاضی نے دوسرے کی طرف, یہ نقل شہادت ہے, مانا نا گواہی بھیج رہا ہے, دو گواہوں کی گواہی کو ادھر سے نقل کر رہا ہے بھائی. یہیں پر قاضی فیصلہ نہیں کر سکتا کیونکہ فریق مخالف موجود نہیں ہے, وہ غائب ہے, اور کسی کی غیر موجودگی میں نہ اس کے حق میں فیصلہ کرنا جائز ہے نہ اس کے خلاف فیصلہ کرنا. تو قاضیاں گواہی تو سن لے گا لیکن فیصلہ کرنا اس کے لیے جائز نہیں ہے, تو اس قاضی کے پاس بھیج دے گا. اس کو کہتے ہیں کتاب القاضی الى القاضی. کیا کہتے ہیں؟ کتاب القاضی الى القاضی. یہ کیا کس چیز کا نام ہے بھائی؟ گواہی, گواہی منتقل کی جا رہی ہے دراصل لاہور سے اسلام آباد. تو کتاب عربی میں خط کو کہتے ہیں, خط بھائی, ایک قاضی کا خط دوسرے قاضی کے نام, سمجھ میں آیا؟ یہ ہے وہ کتاب القاضی الى القاضی جو اس میں گواہی منتقل کی جاتی ہے. اور یہ کن کن چیزوں میں جائز ہے بھائی؟ یاد رکھیں یہ تمام حقوق کے اندر جائز ہے, ہاں حدود و قصاص میں جائز نہیں ہے کیونکہ حدود و قصاص ادنا شبہ کی وجہ سے بھی کیا ہو جایا کرتے ہیں؟ ساقط ہو جایا کرتے ہیں, لہذا ان کے اندر یہ جائز نہیں ہے. باقی تمام حقوق کے اندر ایک قاضی دوسرے قاضی کی طرف خط لکھ سکتا ہے, گواہی کو منتقل کر سکتا ہے. لیکن یاد رکھیے بھائی اس میں کہ ایک قاضی دوسرے قاضی کی طرف خط بھیج رہا ہے جس میں گواہی درج ہے دو گواہوں کی, تو ویسے ہی نہیں بھیج دے گا خط لکھا اور مدعی کے حوالے کر دیا, لو اب یہ میں نے گواہی لکھ لی ہے لے جاؤ فلاں قاضی کے پاس, بلکہ کیا کیا جائے گا, قاضی دو گواہ بھی بنائے گا, ان کو خط دے دے گا کہ لو میرا یہ خط اسلام آباد کے قاضی کے پاس لے جاؤ. قاضی کیا کرے گا, جو خط بھیجنے والا ہے دو گواہ بھی بنائے گا جو جا کر گواہی دیں گے کہ یہ ہمیں لاہور کے قاضی نے خط دیا تھا, ہم گواہی دیتے ہیں اور یہ خط اب آپ وصول کر لیں اسلام آباد والے قاضی سے, کہیں گے وہاں جا کر کیا کریں گے, باقاعدہ گواہی دیں گے کہ یہ کس کا خط ہے بھائی. اس طرح تو ہر ایک کوئی خط جھوٹا بنا کر لے جائے گا, تو اس کے ساتھ بھی لہذا کیا ہونا ضروری ہے, خط کے ساتھ گواہوں کا ہونا ضروری ہے. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو دوسرا اسلام آباد والا قاضی خط قبول نہیں کرے گا, ہاں جب گواہی دے دیں وہ کہ یہ فلاں کا, جب گواہی ہو جائے پھر قبول کرے گا خط کو. تو کہتے ہیں وَيُقْبَلُ كِتَابُ الْقَاضِ إِلَى الْقَاضِ, قبول کیا جائے گا کتاب القاضی الى القاضی کو فی الحقوق, یعنی یوں ترجمہ کرنے قبول کیا جائے گا ایک قاضی کے خط کو دوسرے قاضی کی طرح فی الحقوق تمام حقوق کے اندر, اذا شہید بھی جب اس شہید بھی حاضمی خط کو راجع کتاب کو راجع کریں, جب گواہی دے دی جائے اس خط کی عندہ اس دوسرے قاضی کے پاس,
ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ جب گواہی دے دی جائے اس خط کی اس دوسرے قاضی کے پاس، کہتے ہیں فَإِن شَهِدُوا عَلَىٰ خَصْمٍ حَاضِرٍ حَكَمَ بِالشَّهَادَةِ وَكَتَبَ بِحُكْمِهِ، بھئی صورت مسئلہ یہ، آپ قاضی بنے ہوئے ہیں، آپ کے پاس ایک مدعی آیا، مدعا علیہ کو لے کر آیا، دعویٰ کیا کہ اس نے میرا 100,000 روپیہ دین دینا ہے، اور گواہ بھی لے آیا، آپ نے گواہ طلب کی، اس نے فوراً گواہ پیش کر دیے، جب گواہی پیش ہو گئی تو قابل اعتماد آدمیوں کی، اب قاضی پر فرض ہے کہ وہ اسی کے مطابق فیصلہ کرے، چنانچہ آپ نے بھی فیصلہ کر دیا، کیونکہ دونوں فریق یہاں موجود ہیں، تو اب آپ کیا کر سکتے ہیں؟ فیصلہ کر سکتے ہیں، جب فیصلہ کر لیں تو پھر اس کو رجسٹر میں لکھوا لینا، لکھوائے بھائی قاضی، کیا کرے؟ کوئی اب نیک اور صالح آدمی کو اپنا کاتب مقرر کرنا چاہیے قاضی کو، جو قاضی کے پاس آنے والے تمام معاملات کو لکھتا جائے گا ان کے مطابق بھائی، اور نیک ہونا چاہیے، صالح قابل اعتماد آدمی ہونا چاہیے بھائی، تو آپ کے پاس جو گواہی آئی اس گواہی کو بھی لکھوا لیں، اس فیصلے کو بھی لکھوا لیں کہ فلاں مسئلے میں میرے پاس فلاں فلاں آدمی آئے تھے، فلاں نے دعویٰ کیا تھا فلاں پر، اور پھر اس نے فلاں فلاں کو گواہ کے طور پر پیش کیا، اور میں نے پھر اس مسئلے میں یہ فیصلہ کیا ہے، ساری تفصیل لکھ لے بھائی، سمجھ میں آیا؟ یہ وہ صورت ہے جب دونوں فریق حاضر ہیں، دیکھیے وہی بات ذکر کر رہے ہیں، فَإِن شَهِدُوا عَلَىٰ خَصْمٍ، اگر گواہی دی گواہوں نے عَلَىٰ خَصْمٍ، کسی خصم پر، یعنی فریق مخالف پر، ایسا فریق مخالف حاضرین، جو وہاں پر حاضر ہے، حکم بِالشَّهَادَةِ، تو قاضی فیصلہ کر دے گا اس گواہی کی وجہ سے، وَكَتَبَ بِحُكْمِهِ، اور اپنے فیصلے کو لکھ لے گا، وَإِن شَهِدُوا بِغَيْرِ حَضَرَةِ خَصْمِهِ لَمْ يَحْكُمْ، آپ وہ صورت ذکر کرنے لگے ہیں، کتاب القاضی الی القاضی کی تفصیل بتلائیں گے بھائی، کیسے لکھے گا؟ یاد رکھیے صورت، یہ تفصیل سن لو بھائی، مثلا بھائی آپ قاضی کے پاس آئے لاہور میں، آپ کا ایک غلام ہے جو آپ سے بھاگ گیا ہے، اسلام آباد میں کسی آدمی کے پاس آپ کو پتا چلا وہ غلام موجود ہے بھائی، یا آپ کی کوئی چیز ہے، گاڑی وغیرہ چوری ہو گئی، آپ کو پتا چلا اسلام آباد میں فلاں آدمی کے پاس موجود ہے، آپ اس قاضی کے پاس آتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں، قاضی کہتا ہے فریق مخالف کدھر ہے، آپ نے کہا وہ تو اسلام آباد میں رہتا ہے، تو قاضی کہتا ہے آپ کے پاس بینہ ہے اس مسئلے میں، آپ کہتے ہیں جی ہاں بینہ ہے بھائی، تو وہ ساری تفصیل، میرا فلاں غلام ہے، یہ نام ہے، اس قسم کا حلیہ وغیرہ سارا کچھ ذکر کر دیں گے، تاکہ کہیں غلطی وغیرہ نہ ہو، سارا کچھ ذکر کر دے گا، اور پھر اس پر کہے گا وہ میرا غلام ہے، اسلام آباد میں فلاں آدمی کے پاس ہے، یہ دو گواہ میں پیش کرتا ہوں بھائی، قاضی تحقیق کروا لیتا ہے یہ گواہ عادل ہیں، اور وہ گواہی دے دیتے ہیں بھائی، تو قاضی کیا کرے گا، ان دونوں کی گواہی کو لکھوا لے گا، لیکن فیصلہ نہیں کر سکتا، کیونکہ فریق مخالف کہاں رہتا ہے؟ اسلام آباد، اب وہ اسلام آباد کے قاضی کو خط لکھے گا، سمجھ میں آیا، خط کے اوپر لکھ دے گا کہ یہ لاہور کے قاضی کی طرف سے ہے، اسلام آباد کے قاضی کے نام، کہ میرے پاس فلاں فلاں دو آدمی آئے، انہوں نے گواہی دی ہے اس بات پر کہ ایک غلام ہے جس کا یہ نام ہے اور فلاں آدمی کے پاس ہے، اور یہ غلام کا حلیہ ہے، اور ان گواہوں نے گواہی دی ہے کہ یہ غلام اس مدعی کا ہے بھائی، کس کا ہے؟ اس مدعی کا ہے، تو ان دونوں کی گواہی کو میں آپ کے پاس روانہ کر رہا ہوں، چنانچہ یہ خط جب قاضی لکھ لے گا تو اس خط پر دو گواہ، دو مردوں کو گواہ بنا لے، یا ایک مرد اور دو عورتوں کو گواہ بنا لے بھائی، اور ان کو جن کو گواہ بنا رہے ہیں ان کے سامنے یہ خط پڑھ کر ان کو سنائے بھائی، میں نے اس خط میں یہ لکھا ہے، تم گواہ رہنا بھائی، کیا کرنا؟
تم گواہ رہنا تم نے میرا یہ خط پہنچانا ہے اسلام آباد کے قاضی کے پاس, تو یہ گواہ رہنا میں نے اس خط میں یہ یہ لکھا ہے, تاکہ انہیں بھی پتہ لگ جائے کیا لکھا ہے اس کے اندر. انہوں نے وہاں جا کر پھر گواہی دینی ہے. جب ان کو گواہ ان کو خط سنا دیا, اب قاضی کیا کرے گا, اس خط کو بند کرتا ہے, مہر لگا دیتا ہے, ان کے حوالے کر دیتا ہے کہ لو بھائی لے جاؤ خط کو. مدعی بھی ساتھ چل پڑا, اسلام آباد کے قاضی کے پاس پہنچ گئے. اسلام آباد کے قاضی نے پوچھا ہاں بھائی کہاں سے آئے کیسے آئے, انہوں نے کہا ہمیں لاہور کے قاضی نے بھیجا ہے اور یہ خط ہے فلاں فلاں آدمی پر, اس کا دعویٰ کسی نے دعویٰ کیا ہے اس اس چیز کا. تو قاضی اس سے فوراً خط وصول نہیں کرے گا فوراً خط, بلکہ وہ جس کے خلاف دعویٰ ہے اس کو بلوائے گا, وہ غلام جس پر دعویٰ ہے اس کو بھی بلوایا جائے گا. جب وہ دونوں فریق مخالف حاضر ہو گیا, غلام آ گیا, اب قاضی ان کے سامنے خط وصول کرے گا گواہوں سے. کیا کر رہا ہے, ان فریق مخالف کے سامنے خط وصول کرے گا, کیونکہ یہ خط گواہ دو گواہوں کی گواہی کے درجے میں ہے, اس کی وجہ سے کیا ہونا ہے فیصلہ ہونا ہے, اس لیے لہذا اب ان کے سامنے وصول کرے گا, ان سے ان کے سامنے خط لے گا ان سے, اور پھر ان پڑھ کر سنائے گا کہ یہ یہ مسئلہ ہے تمہارے غلام کا, فلاں آدمی نے دعویٰ کیا اور اس پر دو گواہ بھی پیش کر دیے ہیں, چنانچہ تم یوں کرو بھائی اس غلام کو اب لاہور روانہ کرو, وہاں وہ گواہ اس کو دیکھ کر پھر گواہی دیں گے کہ یہی وہ غلام ہے جس کی وہ بات کر رہے تھے یا وہ کوئی اور غلام ہے. سمجھ میں آئی بات بھائی, غلام اگر اسی حلیے کا ہوا پھر ٹھیک ہے, یہ تو لاہور بھیجیں گے, اگر اس حلیے کا ہی نہ ہوا پھر تو بھیجنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. تو آپ اس غلام کو کیا کرے گا, قاضی بھیجواتا ہے اور فریق مخالف ساتھ جانا چاہے جائے, نہیں جانا چاہتا نہ جائے. غلام پھر پہنچا لاہور کے قاضی کے پاس, تو یہاں پر بھائی, اور ہاں غلام کو بھیجنے لگا ہے, کہتے ہیں اس کے گلے میں کوئی ایسی چیز ڈال دے جس پر مہر وغیرہ لگا دے تاکہ کوئی غلام تبدیل نہ کر دے. لاہور پہنچے تو وہ مدعی اس غلام کو غائب کر کے کوئی اور غلام پیش کر دے, اور گواہ کہیں ہاں بھائی ہاں یہ وہی غلام ہے جو آپ کا تھا بھاگا تھا. سمجھ میں آیا, تو اس طرح دھوکہ کیا جا سکتا ہے. تو غلام کے گلے میں کوئی چیز ڈال دے گا جس سے اس میں تبدیلی کوئی نہیں کر سکتا, اب مہر لگا دی اوپر بھائی. اب وہ غلام پہنچے لے کر قاضی لاہور کے پاس, قاضی لاہور نے اب پھر گواہوں کو بلوا لیا, ہاں بھائی یہی ہے وہ غلام جس کی تم نے گواہی دی تھی, وہ کہتے ہیں ہاں یہی ہے غلام. اب قاضی کیا کرے گا, پھر خط بھیج دے گا قاضی اسلام آباد کے پاس کہ جی ہاں یہی ہے وہ غلام جس کی انہوں نے گواہی دی تھی. لاہور والا قاضی ابھی بھی فیصلہ نہیں کر سکتا مولانا, کیونکہ فریق مخالف موجود نہیں ہے. اگر وہ موجود ہے پھر تو ٹھیک ہے فیصلہ ہو جائے گا, اگر وہ موجود نہیں تو فیصلہ نہیں کر. پھر غلام اس کے پاس جائے گا, وہ اب فریق مخالف قاضی اسلام آباد فریق مخالف کو بلوائے گا اور اس کے سامنے پھر کیا کر دے گا, اب فیصلہ کر دے گا اور غلام مدعی کے حوالے کر دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, اب یہی تفصیل صاحب قدوری بھی بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں وَإِن شَهِدُوا بِغَيْرِ حَضْرَتِ خَصْمِهِ لَمْ يَحْكُمْ, اور اگر گواہ گواہی دے دیں فریق مخالف کی موجودگی کے بغیر ہی, اس شخص کا جو خصم ہے اس کی موجودگی کے بغیر گواہی دے دیتے ہیں, لم يحكم, تو قاضی فیصلہ نہیں کرے گا کیونکہ غائب کے خلاف فیصلہ جائز نہیں. وکتب بالشہادتی, اور لکھ لے گا اس گواہی کو, لیحکم بہ المکتوب الیہ, تاکہ فیصلہ کرے اس گواہی کے ذریعے. کون کا فیصلہ کرے گا, المکتوب الیہ, وہ قاضی جس کی طرف خط لکھا گیا ہے, وہ مکتوب الیہ قاضی یعنی اسلام آباد والا. ولا یقبل الکتاب الا بشہادت رجلین او رجل و امرأتین, اور وہ مکتوب الیہ قاضی جو ہے وہ اسلام آباد والا وہ قبول نہیں کرے گا خط کو, الا بشہادت رجلین او رجل و امرأتین, مگر یہ مگر دو آدمیوں کی گواہی کے ساتھ, یا ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی کے ساتھ. ویجب ان یقرأ الکتاب علیہم, اور یہ قاضی لاہور جو ہے جو خط لکھ رہا ہے اس پر واجب ہے, کیا واجب ہے, یہ قرآن کتاب علیہم, ان گواہوں پر بھی وہ خط پڑھے.
لِيَعْرِفُ مَا فِيهِ، تاکہ وہ جان لیں اس کو جو اس خط کے اندر ہے، انہیں بھی پتہ لگ جائے خط میں کیا لکھا ہے. ثُمَّ يَخْتِمُهُ، پھر کیا کرے قاضی اس پر، مہر لگا کر بند کر دیا، مہر لگا دیا، اب کوئی نہیں کھول سکتا. وَيُسَلِّمُهُ إِلَيْهِمْ، اور یہ خط ان گواہوں کے سپرد کر دے گا. وَإِذَا وَصَلَ إِلَى الْقَاضِي، اور جب یہ خط پہنچ جائے قاضی اسلام آباد کو، لَمْ يَقْبَلْهُ إِلَّا بِحَضْرَةِ الْخَصْمِ، تو وہ قبول نہیں کرے گا اس خط کو مگر یہ کہ فریق مخالف بھی موجود ہو، اسے بھی بلوائے گا. فَإِذَا سَلَّمَهُ الشُّهُودُ إِلَيْهِ، بس جب گواہوں نے یہ خط سپرد کر دیا اس کے، یعنی وہ فریق مخالف بھی موجود ہے اس کے سامنے، اس کے قاضی کے سپرد کر دیا، نظر الى ختمه، تو قاضی کیا کرے گا اس کی مہر دیکھے گا کہ مہر صحیح لگی ہوئی ہے، لاہور سے قاضی کا ہی خط ہے یہ، تبدیلی تو نہیں کی کہیں کسی نے. فاذا شهدوا، پس جب وہ گواہ گواہی دے دیں، انه کتاب فلان القاضی، کہ یہ خط ہے فلان قاضی کا یعنی لاہور والے قاضی کا، سلمہ الینا، اور اس نے ہمیں یہ خط سپرد کیا تھا، فی مجلس حکمی ہی، اپنے مجلس حکم میں، فیصلے کی مجلس میں، یعنی اپنی جہاں فیصلے کرتا ہے وہیں پر اس نے یہ خط ہمیں دیا تھا، فی مجلس حکمی ہی و قضائی ہی، حکم اور قضاء کا ایک معنی، اپنی مجلس حکم اور مجلس قضاء کے اندر اس لاہور والے قاضی نے ہمیں یہ خط دیا تھا، وَقَرَأَهُ عَلَيْنَا، اور اس نے یہ خط ہم پر پڑا بھی تھا، وَخَتَمَهُ، اور اس نے اس پر مہر بھی لگائی. اب فَتَحَهُ الْقَاضِي، قاضی کیا کرے گا، یہ قاضی اسلام آباد اس خط کو کھولے گا، وَقَرَأَهُ عَلَى الْخَصْمِ، اور اس کو پڑے گا اس فریق مخالف پر، وَأَلْزَمَهُ مَا فِيهِ، اور لازم کر دے گا اس پر جو اس خط میں ہے، وہ اس پر کیا کر دے گا، یعنی اس کے خلاف فیصلہ کر دے گا. میں نے بس تفصیل بتلا دیے جتنی جس کی ضرورت ہو اس کے مطابق. اگر صرف کس کی ضرورت ہے، اگر صرف دین کی بات ہے، اس نے میرا 2 لاکھ روپیہ دینا ہے، 2 لاکھ روپیہ دینا ہے، تو اب تو وہ 2 لاکھ روپیہ لاہور واپس بھجوانے کی ضرورت ہے نہیں بھائی، اس میں تو کوئی ضرورت، تو وہ وہیں پر فیصلہ کر دے گا قاضی، کیونکہ اب مدعی بھی موجود، مطالعہ بھی آ چکا، اور خط کے ذریعے 2 گواہوں کی گواہی بھی آ چکی ہے. اس لیے کہا الزمہ ما فی، اس پر لازم کر دے جو اس خط میں ہے، یعنی اس کے خلاف اب فیصلہ کر دے. ولا یقبل کتاب القاضی للقاضی فی الحدود والقصاص، اور قبول نہیں کیا جائے گا کتاب القاضی للقاضی کو حدود اور قصاص میں. وليس للقاضي ان يستخلف على القضاء الا يفوض اليه ذلك، بھئی قاضی ہے وہ اپنا نائب بنانا چاہتا ہے کسی کو، بھئی کہیں سمجھ میں آیا، نائب بنا دیتا ہے کسی کو، خود آرام کرتا ہے دوسرے نائب کو بٹھا دیا اپنی جگہ، بھئی تو کیا نائب بنا سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھئی، قاضی کے لیے اپنا نائب بنانا جائز نہیں ہے بھئی، سمجھ میں آیا. ہاں اگر قاضی کو گورنر کی طرف سے اجازت ہے، حاکم خلیفہ کی طرف سے اجازت ہے کہ بھئی تم اپنا نائب بھی بنا سکتے ہو، یا جیسے تمہارا دل کرے ویسے کرنا، تو پھر اب نائب بھی بنا سکتا ہے. یہ معنی وليس للقاضي ان يستخلف على القضاء، اور جائز نہیں ہے قاضی کے لیے کہ وہ خلیفہ بنائے، یعنی نائب بنائے، على القضاء قضاء پر، الا ان يفوض اليه ذلك، مگر یہ کہ سپرد کیا جائے اس کے یہ نائب بنانا کا، نائب بنانے کا اختیار اس کے سپرد کیا جائے. واذا رفع الى القاضي حكم حاكم امضاه الا يخالف الكتاب او السنه او الاجماع، صورت یہ بھائی کتاب و آداب القاضی کے شروع میں ہم نے پڑھا کہ قاضی کے لیے اولا یہ ہے کہ وہ مجتہد ہونا چاہیے، بہتر کیا ہے. اب دیکھیے ایک مسئلہ ہے، اس کے اندر صحابہ کے زمانے سے اختلاف چلا رہا ہے. بعض صحابہ فرماتے ہیں یہ مسئلہ اس طرح ہے، بعض صحابہ فرماتے ہیں یہ مسئلہ اس طرح نہیں ہے بلکہ اس طرح ہے. اب یہ ایک مختلف ہی مسئلہ ہوا، اس مسئلے کے اندر اب ایک قاضی مجتہد کے پاس ایک اس قسم کا معاملہ آ گیا. اب 2 صحابہ کی 2 رائے ہیں، قاضی ان میں سے 1 رائے کو اختیار کر لیتا ہے. کیا کر لیتا ہے؟ 1 رائے کو اختیار کر لیا قاضی نے، تو اب فیصلہ کر دیا اس نے،
تو کہتے ہیں یاد رکھیے اب اس یہ اب دوسرا قاضی اس حکم کو توڑنا چاہے تو نہیں توڑ سکتا، بعد میں یہی معاملہ کسی دوسرے قاضی کے پاس چلا گیا تو دوسرا قاضی اس پہلے قاضی کے حکم کو توڑ نہیں سکتا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اس لیے کہ اس مسئلے پر کہتے ہیں اب اجماع ہو گیا۔ کیا ہو گیا؟ اجماع۔ آپ اگلے سال پڑھیں گے بھائی کہ مجتہدین کسی معاملے پہ اکٹھے ہو جائیں کہ مسئلہ اس طرح ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، ہر ایک کی رائے ہو کہ یہ مسئلہ اسی طرح ہے۔ تو پہلے تو اس میں اختلاف تھا، صحابہ بات کہہ رہے ہیں اس طرح ہے، بعض اس طرح، مسئلہ مختلف ہی ہے، لیکن اب یہ قاضی جو مجتہد ہے اس نے بھی کہہ دیا یہ مسئلہ اس طرح ہے اجتہاد کے ذریعے، تو اب گویا مسئلے پر کیا ہو گیا، اجماع ہو گیا، اس قاضی کی رائے بھی ان کے ساتھ مل گئی۔ اب جب اجماع ہو گیا اب دوسرے قاضی کے لیے اس کو توڑنا جائز نہیں ہے بھائی۔ ہاں اگر قرآن و حدیث یا اجماع کے خلاف ہو یا ایسا قول ہو جس کی کوئی دلیل ہی نہیں ہے تو پھر اس صورت میں وہ پھر توڑ سکتا، وہ توڑ دے گا، کیا کرے گا، توڑ دے گا۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا رُفِعَ إِلَى الْقَاضِ حُكْمُ حَاكِمٍ، اور جب اٹھایا گیا یعنی پہنچایا گیا قاضی کے پاس کسی اور حاکم کا فیصلہ، اَمْضَاهُ، تو اسے نافذ کر دے، قاضی اسے توڑے نہ بلکہ اسے کیا کر دے، نافذ کرے گا، سمجھ میں آیا، اِلَّا أَن يُخَالِفَ الْكِتَابَ، مگر یہ کہ وہ فیصلہ کتاب اللہ کے مخالف ہو، اب سنت آیا سنت کے مخالف ہو، اب اجماع آیا اجماع کے مخالف ہو، او یکون قولا لا دلیل له، یا ایسا قول ہو جس کی کوئی دلیل نہ ہو تو پھر ان کو نافذ نہ کرے۔ ولا یقضی القاضی علی غائب، اور قاضی فیصلہ نہیں کر سکتا کسی غائب کے خلاف، الا ان یحضر من یقوم مقامہ، مگر یہ کہ حاضر ہو کوئی ایسا شخص جو اس کا قائم مقام ہو۔ غائب کے خلاف قاضی فیصلہ نہیں کر سکتا مگر یہ کہ اس کا قائم مقام، یعنی اس کا کوئی وکیل وغیرہ وہاں موجود ہو، کیونکہ وکیل بھی کیا ہوتا ہے، کسی آدمی کے قائم مقام ہوتا ہے۔ تو اس آدمی فریق مخالف کا خود ہونا یا اس کے وکیل کا ہونا ضروری ہے، پھر فیصلہ کر سکتا ہے اس کے خلاف۔ وَإِذَا حَكَّمَ رَجُلَانِ رَجُلًا بَيْنَهُمَا، اچھا بھائی یہ تو قاضی کی بات تھی، قاضی تو وہ ہے جسے خلیفہ نے مقرر کیا یا گورنر نے مقرر کیا اور اسے ولایت عامہ حاصل ہے تمام لوگوں پر، بھائی سب کے خلاف جو مسئلہ آتا ہے وہ فیصلہ کر سکتا ہے بھائی۔ بھائی آپس میں کوئی لوگ آپس میں کسی کو حاکم بنا ثالث بنا لیتے ہیں، بھائی زید اور عمر کا جھگڑا ہوا، انہوں نے بکر کو آپس میں ثالث بنا دیا کہ چلو بھائی تم ہم دونوں کے درمیان کیا کر دو، اس مسئلے کے اندر فیصلہ کر دو، اس کو کہتے ہیں حاکم۔ کیا کہتے ہیں؟ یہ جو ثالث ہے جو فیصلہ کرنے والا ہے، تو آدمیوں نے بنایا بھائی، وہ فیصلہ کرنے والا ہے نہیں لیکن ان دونوں نے کیا کر دیا، یعنی وہ قاضی نہیں ہے لیکن ان دونوں نے اسے اپنے معاملے میں کیا بنا دیا، حاکم بنا دیا، تو یہ ثالث ہے بھائی، سمجھ میں آیا۔ تو کیا یہ بنانا جائز ہے یا جائز نہیں بھائی؟ کہتے ہیں بھائی جب وہ دو آدمی حکم بنا رہے ہیں اور وہ اس پر راضی ہیں تو اس کا حکم بننا صحیح ہے، لیکن اس کے لیے پھر وہی صورت ہے مولانا، حکم صرف وہ شخص بن سکتا ہے جو قاضی بننے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور قاضی وہ بن سکتا ہے جو شہادت کا اہل ہے، اور شہادت کون، شہادت کا اہل کون ہے، جو عاقل بالغ مسلمان ہو، عادل ہو، اور محدود فی القذف نہ ہو، بچہ نہ ہو، کافر نہ ہو، غلام نہ ہو وغیرہ، بھائی تفصیل آپ پڑھ چکے ہیں۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا حَكَّمَ رَجُلَانِ رَجُلًا بَيْنَهُمَا، جب حکم بنا دیا دو آدمیوں نے کسی آدمی کو اپنے درمیان، وَرَضِيَا، اور یہ دونوں راضی ہو گئے، بِحُکْمِ ہی، اس کے فیصلے پر، جَازَا، تو یہ جائز ہے۔ اذا کان بصفت الحاکم، جبکہ وہ حاکم کی صفت پر ہو، یعنی قاضی کی صفت پر ہو، یعنی قاضی والی شرائط اس میں پائی جائیں۔ ولا یجوز تحکیم الکافر، اور جائز نہیں ہے کافر کو حکم بنانا، والعبد، اور غلام کو، والذمی، اور کسی ذمی کو، والمحدود فی القذف، اور محدود فی القذف کو، والفاسق والصبی، اور فاسق اور بچے کو، ان میں سے کسی کو نہیں بنا سکتے حکم کیونکہ یہ اہل شہادت نہیں۔ ولکل واحد من المحکمین، اچھا دو آدمیوں نے مل کر ایک آدمی کو
ثالث بنا دیا کہ تم نے ہم دونوں کے درمیان اس مسئلے میں فیصلہ کرنا ہے، سمجھ میں آیا، اور یہ دونوں راضی، ہم دونوں راضی ہوں گے آپ کے فیصلے پر، تو یہ اب حکم بن گیا. کیا آپ اس کو ختم کر سکتے ہیں؟ کہتے ہیں بھائی فیصلہ کرنے سے پہلے پہلے اگر ایک بھی کہہ دیتا ہے کہ نہیں بھائی مجھے نہیں پسند، میں مجھے تمہارا فیصلہ نہیں قبول، تم میں حکم قبول نہیں کر، تو بس مولانا حکم اب وہ نہ رہا، ختم ہو گیا، کیونکہ ان دونوں نے خود اس کو اپنے اوپر ولایت دی تھی اور فیصلے سے پہلے خود ہی کیا کر دیا، اب اسے ختم کر دیا، ورنہ اسے کسی کو دوسرے پر کوئی ولایت نہیں ہوتی مولانا. ہاں قاضی کو سب پہ ولایت ہوتی ہے، اور یہاں ان دونوں نے اس کو حکم بنایا تھا، اپنے اوپر ولایت دی تھی کہ جو ہم دونوں کے خلاف، تم جس کے خلاف جو بھی فیصلہ کرو گے ہمیں کیا ہوگا اس مسئلے میں، وہ قبول ہوگا. تو خود ولایت دی تھی اور فیصلے سے پہلے خود ہی کیا کر دیا، اس ولایت کو ختم بھی کر دیا. درست ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنَ الْمُحَكِّمَيْنِ، محکم وہ جو حکم بنانے والے ہیں، اور جائز ہے ہر ایک کے لیے، من المحکمین وہ جو حکم بنانے والے ہیں ان دونوں میں سے ہر ایک کے لیے جائز ہے، اَن يَرْجِعَ، کہ وہ رجوع کر لے، مَا لَمْ يَحْكُمْ عَلَيْهَا، جب تک کہ حکم نے اس کے خلاف فیصلہ نہیں کیا، وَإِذَا حَكَمَ عَلَيْهِمَا لَزِمَهُمَا، اور جب وہ فیصلہ کر دیں دونوں پر، لَزِمَهُمَا، تو ان دونوں پر کیا ہوگا، لازم. بھائی انہوں نے خود ولایت دی تھی، اب وہ جو بھی فیصلہ کر دیتا ہے وہ لازم ہوگا، ان پر نافذ کیا جائے گا. وَإِذَا رُفِعَ حُكْمُهُ إِلَى الْقَاضِ فَوَافَقَ مَذْهَبَهُ أَمْضَاهُ وَإِنْ خَالَفَهُ أَبْطَلَهُ. پھر وہی مولانا وہ مجتہد فی مسئلے کی بات آ گئی، مجتہد فی اختلافی مسئلہ ہے، حکم نے اس میں فیصلہ کر دیا. یہ تو صحابہ کے زمانے سے اس میں اختلاف چلا رہا تھا، حکم نے ایک فیصلہ کر دیا، ایک قول کو اختیار کر لیا. تو پچھلے مسئلے میں آپ نے پڑھا، اگر کوئی قاضی ایک قول کو اختیار کرتا ہے تو دوسرا قاضی اس کے قول کو اور اس کے فیصلے کو توڑ نہیں سکتا، لیکن اگر حکم فیصلہ کرتا ہے تو اب قاضی پر اس کا فیصلہ ماننا لازم نہیں ہے، وہ اس کے فیصلے کو توڑ سکتا ہے اگر اس کے مذہب کے مخالف ہے. اگر موافق ہے تو پھر تو چلنے دے، پھر توڑنے کا فائدہ کوئی نہیں. ہاں اگر اس کے مخالف ہے تو اسے کیا کر سکتا ہے، توڑ سکتا ہے. اس لیے کہ حکم کو ولایت ان دو آدمیوں پر حاصل ہے، قاضی وغیرہ پر ولایت حاصل نہیں، تو ان کے لیے اس کی بات ماننا بھی ضروری نہیں قاضی کے لیے. بھائی تو کہتے ہیں وَإِذَا رُفِعَ حُكْمُهُ إِلَى الْقَاضِ، جب پہنچایا گیا اس حکم کا فیصلہ قاضی تک، سمجھ میں آیا، اور اس مختلف ہی مسئلے میں تھا، فَوَافَقَ مَذْهَبَهُ، بس وہ فیصلہ موافق ہوا قاضی کے مذہب کے، اَمْضَاهُ، تو اسے کیا کرے، اسے نافذ کرے یعنی جاری رکھے، اسے چلنے دے. وَإِنْ خَالَفَهُ، اور اگر اس قاضی کے مذہب کے مخالف ہے وہ فیصلہ، أَبْطَلَهُ، تو اسے کیا کر دے، باطل کر دے، اسے توڑ دے. وَلَا يَجُوزُ التَّحْكِيمُ فِي الْحُدُودِ وَالْقِصَاصِ، بھائی حدود و قصاص کے مسئلے میں حکم بنانا جائز نہیں ہے. وَإِنْ حَكَّمَهُ فِي دَمِ الْخَطَأِ فَقَضَى الْحَاكِمُ، ہاں بھائی غلطی سے ایک آدمی سے دوسرا آدمی قتل ہو گیا، وہ فیصلے کے لیے انہوں نے ایک کو ثالث بنا دیا، اس ثالث نے دیت کا فیصلہ کر دیا. کیا کیا؟ دیت. اور دیت کس پر آیا کرتی ہے؟ قتل خطا میں عاقلہ پر آتی ہے، قبیلے والوں پر آتی ہے. تو کہتے ہیں مولانا اب اس کا حکم قبیلے والوں پر نافذ نہیں ہوگا. کیوں نہیں نافذ ہوگا بھائی؟ کہتے ہیں وجہ یہ، ان دو آدمیوں نے اس کو اپنے اوپر ولایت دی ہے، سارے قبیلے والوں نے اس ثالث کو اپنے اوپر ولایت نہیں دی، تو ان پر نافذ بھی نہیں ہے. تو کہتے ہیں وَإِنْ حَكَّمَهُ فِي دَمِ الْخَطَأِ، اگر ان دونوں آدمیوں نے حکم بنایا اس ثالث کو، اس شخص کو، فی دم الخطأ، دم خطا کے اندر یعنی قتل خطا کے اندر، فَقَضَى الْحَاكِمُ عَلَى الْعَاقِلَةِ بِالدِّيَةِ، تو فیصلہ کر دیا حاکم نے عاقلہ پر دیت کا، لَمْ يَنْفُذْ حُكْمُهُ، تو اس کا حکم نافذ نہیں ہوگا. وَيَجُوزُ أَنْ يَسْمَعَ الْبَيِّنَةَ وَيَقْضِي بِالنُّقُولِ، ہاں یہ بھی جائز ہے ثالث کے لیے کہ وہ بینہ سنے، اور اسی طرح وہ کہ وہ فیصلہ کرے انکار کے ذریعے، قسم کسی کو دیتا ہے وہ انکار کرتا ہے، تو اس کے ذریعے فیصلہ کرنا بھی درست. وجہ یہ کہ طریقہ ہی ہے، اسی طرح فیصلہ کیا جاتا ہے، بینہ کے ذریعے ہوگا یا قسم وغیرہ پر اس سے انکار پر. وَحُکْمُ الْحَاكِمِ لِأَبَوَيْهِ وَوَلَدِهِ وَزَوْجَتِهِ بَاطِلٌ، بھائی آپ نے پڑھا تھا کوئی شخص کیا کرتا ہے،
اپنے والد کے حق میں گواہی دے تو قبول کریں گے یا نہیں کریں گے؟ قبول نہیں کریں گے. بیٹے کے حق میں یا بیوی کے حق میں گواہی دے تو قبول کریں گے یا نہیں کریں گے؟ نہیں, کیونکہ اس کے اندر اس کا اپنا فائدہ ہے, تو ان کے حق میں گواہی قبول نہیں, ان کے خلاف کیا ہے اس کی گواہی قبول. اسی طرح کوئی قاضی یا حاکم اپنے والدین یا اولاد یا بیوی کے حق میں کوئی فیصلہ کرے وہ فیصلہ باطل ہے, درست نہیں. ہاں ان کے خلاف کرتا ہے تو فیصلہ صحیح ہے. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ بدگمانی آتی ہے ان کے حق میں فیصلہ کر رہا ہے, تو کیونکہ ان کا فائدہ دراصل اس کا اپنا فائدہ ہے. تو کہتے ہیں وہ حکم الحاکم, اور حاکم کا فیصلہ کرنا لی ابویہ اپنے والدین کے لیے, وولدہ اور اپنی اولاد کے لیے, وزوجتہ اور اپنی بیوی کے لیے, باطل. یہ کیا ہے؟ یہ باطل ہے. چلیے بس مولانا, ھذا هو المرام, اللہ اعلم حقیقت الکلام.